अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। चलिए चलते हैं नॉवेल की जानिब। बड़ी बेताबी से यूनिवर्सिटी की बैक साइड की लॉबी में टहलते सिगरेट मुंह में दबाए वो सख्त बेकरार था। वो सिगरेट पीने का आदी नहीं था, पर अब रात से पी भी रहा था और जैसे आदी भी हो चलाता था। कल रात से न जाने कितनी सिगरेट्स फूंक कर अपनी जान जला चुका था। क्या पागलों की तरह इसको मुंह लगाए हुए हो जिया? पूरे नशे ही लग रहे हो। बी अ मैन। पेशेंस रखो जिया। यहाँ जो खार भरी नज़रों से इसकी सिगरेट को घूर रहा था, जिया के मुंह से सिगरेट खींचते अपने लबों में दबाई। जवाबन जिया गुस्से से इसे घूरने लगा। जब तक रेहान अनजान था वो हजम कर जाता, लेकिन अब तो वो इसकी कैफियत से वाकिफ था, फिर क्यों नहीं समझ रहा था। इसकी मंगनी हो गई इस चौथ से। तुम्हें समझ आ रहा है एहान? मंगनी शादी की पहली रस्म होती है। जिस तरह कल रात मंगनी का झटका मिला है, इसी तरह किसी दिन अचानक निकाह का मिल जाएगा। और तुम मुझे कह रहे हो मैं पेशेंस रखूं? बकवास। गुस्से से कुर्सी को लात मारते जिया गुर्राया तो एहान गहरी सांस लेता इत्मीनान से कुर्सी पर बैठ गया। ये सब मुझे बताकर वक्त ज़ाया करने से बेहतर है जाकर नूरीन को बताओ कि तुम इसके इश्क में पागल हो रहे हो। अगर वो ना मिली तो तुम सब कुछ बर्बाद करने का जज्बा रखते हो। कहो जाकर इसे कि इसकी मंगनी की खबर सुनकर तुम मरने लगे हो। सिगरेट ज़मीन पर फेंकते एहान ने मशवरा दिया तो कुछ लम्हात के लिए जिया इसे चोर नज़रों से देखने लगा। बस कर दो अब ये लाइलमी का ड्रामा। मेरे सामने तो करना ही मत, और ये बकवास भी मत करना कि तुम्हें इसे मोहब्बत नहीं किसी और वजह से गुस्सा आ रहा है, क्योंकि कबूल तो तुम खुद भी कर चुके हो कि तुम्हें इससे धुआंधार किस्म की मोहब्बत हो गई है। अब से नहीं, जाने कब से। अब मेरी शक्ल मत देखो, जाओ और इससे यह इजहार करो। तुम्हारे बदले ये काम मैं नहीं कर सकता। एहान ने अपनी जेब में मोबाइल रखते अपने जूड़े पिन को टाइट किया था और बाहर जाने के लिए खड़ा हुआ कि जिया की बात पर कदम ठहरे थे। अगर वो ना मानती तो? अगर वो खो गई तो? अगर वो ना मानी तो? अगर वो खो गई तो? सवाल था या कोई खौफ? एहान ने बगौर इसकी आंखों में देखा। वो एलिट क्लास से ताल्लुक़ रखने वाला, उसीला, खुद सर, घमंडी, अपनी ही मनमानी करने वाला जिया हैदर किसी लड़की को खो देने से खौफजदा था। कोशिश से पहले नाउमीदी अच्छी बात नहीं है। वो ना मानी तो तब का तब देखेंगे। कहते साथ ही अहान लॉबी से गुजरता यूनिवर्सिटी के फ्रंट कॉरिडोर की तरफ चला गया था। जिया ने दोनों हाथों से अपना चेहरा रगड़ा था और खुद को इस बात पर आमादा किया कि अब वो इस नहज तक पहुंचकर पीछे नहीं हट सकता। और हालात ने यह भी साबित कर दिया था कि जितना भी वो नूरीन से दूर रहते, पर वो ना इससे लाताल्लुक़ रह सकता है, ना ही इससे दूर। वो तो इसकी सांसों में उतर गई थी, तो इस खुद से जुदा करना इसके बस की बात कहाँ रही थी। वो भी कुछ सोचते तेज़ी से वहाँ से बाहर निकला था और दुआ की थी कि आज नूरीन यूनिवर्सिटी आई हों। पूरी यूनिवर्सिटी में नज़रें दौड़ाते वो लाइब्रेरी के पास गुजरा था। सिया खमीज शलवार में माथे पर बल डाले वो आम दिनों से ज़्यादा जाज़िब नज़र लग रहा था। वो शलवार खमीज कम ही पहनता था, इस पर तसादे चेहरे पर गैर मामूली सख्ती, पाँव में मर्दाना पेशावरी चप्पल और बिखरे बाल। कई नज़रें इसकी जानिब उठी जिनमें से इसके लिए वाज़ेह सताइश थी, पर इसकी नज़र तो एक लम्हे में एक मंजर पर ठहर गई थी। लाइब्रेरी के सामने गुजरते अचानक पाँव ठटक कर रुके। अंदर किसी की हंसी की आवाज़ आई थी। वैसे तो लाइब्रेरी में बोलने तक की इजाज़त नहीं थी, लेकिन ये मुबारकबाद की आवाज़ें। इसने कदम पीछे लेते अंदर झांका तो चंद दिन पहले तक सीने में दिल जो महज एक गोशा का लोथड़ा था, अब एक वजूद इस पर बुरी तरह से काबिज हुआ था। इसे अपने सामने देखकर इसकी हरकत सुस्त पड़ने लगी। हाथ में मिठाई का डब्बा लिए वो सामने खड़ी मुस्कुरा रही थी। इसके साथ इसकी दो तीन खास दोस्तें खड़ी थीं। नेवी ब्लू सिंपल फ्रॉक पर हाई पोनीटेल बनाए, पाँव में नेवी ब्लू खुसे। वो आज भी आम दिनों की तरह ही सादा थी, पर आज कुछ खास था जो जिया ने महसूस किया था। इस पर पड़ने वाली एक शख्स की निगाह बहुत खास थी। बिना किसी आराइश के चेहरे पर बला की चमक थी, जिसकी वजह यकीनन इसकी नई नवेली खुशी थी।
लाइब्रेरियन भी इसके साथ खड़ा था और वो सबको मिठाई ऑफर कर रही थी। जब अचानक इसकी नज़र बाईं जानिब गई तो खून खौलने लगा। एहान मुस्कुराती नज़रों से हाथ में गुलाब जामुन पकड़े मुंह में डालता इसे चैलेंजिंग नज़रों से देख रहा था। अंधा साफ चढ़ाने वाला था। अपने गम व गुस्से और दिल में उठते तैश को दबाते जिया नूरीन की जानिब बढ़ा तो अब तक जो नूरीन मुस्कुरा रही थी, जिया को देखते चेहरे की मुस्कुराहट ऐसे गायब हुई जैसे थी ही नहीं। इस मुस्कुराहट की जगह चेहरे पर एक अनजाना सा खौफ लहराया। जिया को इसके चेहरे के तासुरात देखकर अंदाज़ा हुआ कि वो इतनी भी बेखबर नहीं जितना वो समझ रहा था। इसके चेहरे का खौफ इस बात की गवाही था कि वो जिया हैदर के दिल में पनपते जज्बात का इल्म रखती है, फिर भी इसके बेखबरी में इतना कुछ करते इसके जज्बात का एहसास नहीं किया। इतनी सफाकी। जिया को अपने मुकाबिल देख कुछ ना समझ आने पर नूरीन ने रस्मी मुस्कुराहट चेहरे पर सजाते मिठाई का डब्बा इसके आगे बढ़ा दिया था। जिया इसकी जुर्रत पर हैरान होता अशश कर उठा था। होठों पर अचानक मुस्कुराहट नमूदार हुई। मुकाबिल लड़की शायद जानती नहीं थी वो आग से खेलने जा रही है और इस आग के खेल में सरासर नुकसान इसी नाजुक जान का होगा। ये मिठाई किस खुशी में? हाथ कमर के पीछे बांधते इसने मुस्कुराते हुए पूछा तो नूरीन के होंठ खश्क पड़ने लगे थे। अपने लबों पर जबान फेरते हाथों की कपकपाहट पर काबू पाया था कि इसके हाथों में लड़ता मिठाई का डब्बा कोई देख न ले। जिया इसकी एक एक हिस्स व हरकत को जहन में हिफ्स कर रहा था। इसके वजूद पर छाया अपनी ज़ात का खौफ तारी देखते दिल को अजीब सा सुरूर मिला था। वो इसकी मौजूदगी के सबब शदीद घबराहट का शिकार हो रही थी और ये बात जिया हैदर के लिए बायस तक़वियत थी। मेरी मंगनी की खुशी में बहुत मुश्किल और बहुत धीमी आवाज़ में नूरीन ने अल्फाज अदा किए तो जिया ने जताती नज़रों से एहान की जानिब देखा कि देख लो मेरे वजूद का खौफ अब भी बरकरार है। जवाबन एहान मुस्कुराते नफ़ी में सर हिलाता वहाँ से बाहर निकल गया। मुझे मिठाई नहीं पसंद, वरना ज़रूर खाता, पर अपनी शादी के वक्त ज़रूर खाऊंगा, गंभीर लहजे में कहते एक नज़र एतराफ़ में डाली। सब वापस अपने काम में मसरूफ़ हो गए थे जब अचानक एक हाथ से नूरीन के हाथ से मिठाई का डब्बा लिया और दूसरे से नूरीन का हाथ थामते इसे लाइब्रेरी से बाहर खींचता वो इस अचानक अफ्तार पर बुरी तरह से बुकलाई थी, लेकिन मुंह से एक लफ्ज़ कहा कि अगर कोई मुतवज्जे होता तो इसके किरदार पर ही बातें बनती। मेरा हाथ छोड़ो जिया, दबी दबी आवाज़ में कहती वो लोगों की अपनी जानिब उठती नजरें देख रूहानी होने लगी। एक कड़वी हकीकत ये भी थी कि वो गुज़िश्ता चंद दिनों में वाक़ई वज़ीर होने वाले इस झगड़ों और ज़िया के अजीब व गरीब रवैये की वजह से ज़िया नामी बला से बहुत डरने लगी थी। वो इसीलिए सीढ़ियाँ उतरता फर्स्ट फ्लोर पर आया था। आखिरी राहदारी से गुजरते इसके कदम लड़खड़ाए थे और वो घुटनों के बल ज़मीन पर गिरने लगी थी कि ज़िया ने पलटते इसके बाजू ज़ोर से दबाया था। अभी संभलते एक लम्हा ही हुआ था कि वो नूरीन को लिए एक बार फिर इसी कमरे में आया था जिस कमरे से वो शदीद खौफजदा रहती थी। मुझे अंदर नहीं जाना, तुम यहीं बात करो जो भी बात करनी है। पसीने से शराबुर होते आंखों में नमी लिए इसने जल्द एहतजाज किया, पर वो नूरीन की एक भी सुने बगैर इसे अंदर ले गया और पहले की तरह दरवाज़ा बंद करते अंदर से लॉक्ड कर दिया था। तुम मेरे साथ ये सब क्यों कर रहे हो जिया? अब तो मैं तुम्हारी सारी बातें मान रही हूँ ना, तुम्हारे सामने भी नहीं आती। अब मुझे बताओ मुझसे कौन सा कसूर सरजद हो गया है? इसने सहमे हुए नम आंखों से टेबल के पीछे होते कहा था। ये इसकी जिया को दूर रखने की एहतियाती तदाबीर थी। इसकी मासूम सी तदाबीर देखकर जिया को इसके भोलेपन पर बला का प्यार आया था जिसे वो संजीदगी की चादर में छिपा गया था। हाँ तुम वाकई फर्मा बरदार हो। मुस्कुरा कर टेबल पर हाथ टिकाते नूरीन की हिन्नी सी खौफजदा आंखों में देखा। फिर क्यों लाए हो मुझे यहाँ, और अब झगड़ा किस बात का है? पीछे दीवार थी, मजीद पीछे होना नामुमकिन था और आगे टेबल। इस पागल लड़की ने खुद को कैद कर लिया था। इस पागल लड़की ने खुद ही खुद को कैद कर लिया था कि अचानक से अपनी कमीज दुरुस्त करते जिया इसी टेबल पर यूं टिक कर बैठ गया था कि नूरीन बिल्कुल इसके सामने थी और जिया इसके मुकाबिल बहुत करीब बैठा था। जिया की इतनी नज़दीकी नूरीन के होश गुम करने लगी थी, मगर वो मुसलसल जज्बात की आंच से
दहकती लौ देती निगाहों से इसे देख गया था। मैंने पूछा, अब किस बात का झगड़ा है? बहुत मुश्किल से खुद को मजबूत ज़ाहिर करते पूछा, लेकिन जिया का अगला अमल मज़ीद जानलेवा था। जब इसने अपनी खमीज की पॉकेट से रुमाल निकालते बहुत नरमी से नूरीन के माथे पर चमकते पसीने पर रखा था। तुम जब मुझसे इस तरह खौफजदा होती हो ना, वल्लाह कितनी हसीन लगती हो, अल्फाज में बयान मुमकिन ही नहीं है। जब्त करना मुश्किल हो जाता है। दिल करता है तुम्हें बाहों में भरकर अपने सीने में भींच लूं। इसने नूरीन के जड़ पड़ते रंगत को देखकर दिलकशी से कहा। इसकी बेबाक गुफ्तगू ने नूरीन के बच्चे कुछ चक्के भी छुड़ा दिए थे। उफ, फजूल बातें मत करो, मैं ऐसी वैसी लड़की नहीं हूँ। जिया गुस्से से सुर्ख पड़ते सहमे लहजे में एहतजाज किया। जवाबन जिया ने लब दबाते इस बात में सर हिलाया। हाँ, मालूम है तुम ऐसी नहीं हो, शरीफ बच्ची हो। यही वजह तो है कि मैं, वो बोलते बोलते ठहर गया था। मुझे क्यों लाए हो यहाँ? नूरीन ने इसकी बात पर गौर के बगैर साबिका सवाल दागा। तुम बहुत फर्माबरदार हो ज़्वाले नूरीन, मैं आगे भी यही उम्मीद रखता हूँ कि तुम यूं ही फर्माबरदार रहोगी और मेरी हर बात मानोगी। अब के जिया ने संजीदगी से कहा तो नूरीन खामोशी से इसे देखने लगी, जैसे इसके आगे बोलने की मुंतज़िर हो। अपने कज़न से रिश्ते से इनकार कर दो और मंगनी तोड़ दो नूरीन, क्योंकि तुम किसी और की नहीं हो सकती। अमानत हो तुम किसी की। जिया ने इसके सर पर बम फोड़ा था। वो आंखें फैलाए जिया को नासमझी से देखने लगी। ऐसे क्या देख रही हो? तुम्हें मैंने कहा था ना मुझसे दूर रहो। अब मैं यही कह रहा हूँ, मेरे करीब रहो, सिर्फ मेरे करीब। खड़े होते दोनों हाथ नूरीन के दाएं बाएं दीवार पर रखते इसने आजिज़ाना अंदाज में कहा, जबकि नूरीन का वजूद तो इस इंकशाफ पर पत्थर हो चुका था। नूरीन का जैसे पत्थर की तरह अपनी जगह पर साकित हुई थी। अपने इस टटपुंजे कज़न से बात भी नहीं करोगी तुम? फ़ोन पर भी नहीं। अब की बार जिया नरमी से बोल ही रहा था जब नूरीन ने गुस्से से एकदम जिया को पीछे की जानिब धकेल कर वो टेबल से टकराया था। मौका पाते ही नूरीन बर रफ्तारी से दरवाजे की जानिब भागी, लेकिन इससे पहले इसका हाथ दरवाजे के लॉक तक जाता जिया इसे वापस खींच चुका था। क्या बदतमीजी है ये? गुस्से से गुर्राते नूरीन का बाजू पकड़ा तो कई आंसू नूरीन की आंखों से गिरते बेमोल हो गए थे। अपनी जात की नफी कहाँ बर्दाश्त थी। इसने देखा था मॉल में वो इसके साथ खुश थी, हंस रही थी, जबकि अब तक जिया की मौजूदगी में इसने आंसू ही बहाए थे। आखिर क्यों? वो क्या इतना बुरा था? इसके जज्बात किसी के लिए कोई मायने नहीं रखते थे, या इसने कभी इसे नुकसान पहुंचाने की कोशिश की थी? बदतमीजी ये नहीं, बल्कि वो है जो तुम कर रहे हो। क्या समझा है मुझे जिया हैदर तुमने? टके टके पर बिकने वाली लड़की लगती हूँ मैं तुम्हें? खरीदोगे मुझे? जो तुम मुझे हुक्म दे रहे हो मेरे करीब रहो। मैं तुम्हें अब तक सिर्फ एक खुदसर दौलत के नशे में चूर एक घमंडी शख्स समझती थी, पर तुम तो एक साइको, पागल और घटिया इंसान हो। जिया के सीने पर हाथ मारते वो चीखती थी, जबकि जिया जो इससे इजहार मोहब्बत करते शादी की पेशकश करने वाला था, इसके अल्फाज पर सुन पड़ गया था। मैं क्यों तोड़ूं तुम्हारे कहने पर मंगनी इससे? तुम कौन हो? मेरे अब्बा हो? और मैं तुम्हारी क्या हूँ? रख। वो बोलती चली गई थी, अपने डर से भी थक गई थी और जिया हैदर की बेवजह की लड़ाई से भी। यूनिवर्सिटी के पिछले सालों में ही इसे अंदाज़ा हो गया था कि जिया एक अमीर बाप की बिगड़ी औलाद है। इस शख्स ने ना दोस्ती अच्छी ना ही दुश्मनी इस शख्स से ना दोस्ती अच्छी ना दुश्मनी, पर इसे जिया में एक बात पसंद थी कि वो हर लड़की के साथ फ्लर्ट नहीं करता था, किरदार का शरीफ लगता था, अपनी क्लास की लड़कियों की इज्जत खुद भी करता था और दूसरों से भी करवाता था। यही वजह थी कि इससे खायफ रहने के बावजूद वो इससे बात करती थी, लेकिन कहाँ इल्म था कि यूनी के आखिरी महीनों में वो यूं इसे रुस्वा करने पर तुल जाएगा। न जाने किस दुश्मनी की भेंट इसकी इज्जत को चढ़ाने पर तुला था। अभी लफ्ज़ मुंह में ही थे, अदा भी ना हुआ था कि जिया ने इस कदर सख्ती से नूरीन को जबड़ा दबोचा कि नूरीन को गुमान हुआ आज इसका मुंह टूट जाएगा। इसने जारहाना तेवर लिए दीवार की जानिब देखा। धक्का देते नूरीन को दीवार से पिन किया। नूरीन ने इसकी लहू झलकाती आंखें देखी तो अपनी आंखें मीच गई और अपने जबड़े से इसका हाथ हटाने की सही करने लगी।
رکھیل کہنے والی تھی نا تم، کب اور کس وقت کھیلا ہے تم سے؟ ہاں، یونیورسٹی کے اتنے سالوں میں کبھی تمہیں چھوا میں نے؟ جبکہ اگر تمہیں رکھیل ہی بنانا ہوتا تو مجھے اور میری طاقت کو جانتی ہو، چند گھنٹے لگتے مجھے تمہیں اپنے بستر پر لانے میں۔ کیا تمہیں کبھی ایسے جان بوجھ کر چھونے کی بھی کوشش کی؟ کیا تم نے میرے لمس میں غلاظت پائی جو اپنے منہ سے یہ غلیظ باتیں نکال رہی ہو؟ تم ہو کیا چیز زوال نورین؟ تمہاری حیثیت کیا ہے؟ کیا تم خود کو بہت خاص سمجھتی ہو، کوئی آسمان سے اتری ہوئی حور؟ اگر ضیاء حیدر تمہارے آگے پیچھے گھوم رہا ہے تو اس کے لیے کہ میں نے میری محبت نے خود تمہیں خاص کیا ہے، اپنے لیے مخصوص کیا ہے۔ اگر کوئی چیز تم میں خاص ہے تو وہ تمہارے لیے میرے خالص جذبات ہے، وہ محبت ہے جو نہ چاہتے کے باوجود مجھے تم سے ہو گئی ہے، اور کچھ نہیں۔ جھٹکے سے نورین کے منہ کو چھوڑتے وہ پھنکارا تھا، ایک یہی سب سے زیادہ برائی تھی اس میں کہ وہ غصے میں کسی بات کا لحاظ نہیں کرتا تھا، غصے میں انہیں بھی ایذا پہنچاتا تھا جن میں اس کی سانسیں بستی تھی۔ یہی وجہ تھی کہ اب بھی اس نے نورین کے احساسات کا احساس بھی نہیں کیا تھا۔ دوسری جانب نورین اس کے محبت کے انکشاف پر خوش ہونے کی جگہ مزید خوفزدہ ہو چکی تھی۔ وہ اپنے لیے اپنا ہم سفر پسند کر چکی تھی۔ اس کا رشتہ اس کے گھر والوں نے اس کی دلی رضامندی سے طے کیا تھا، پھر وہ کیسے اس میں خیانت کر سکتی تھی؟ تمہاری محبت تمہارا مسئلہ ہے ضیاء، میرا نہیں۔ میں نے جب تم سے کہا کہ میں خاص ہوں، میں ایک عام سی وہی مڈل کلاس لڑکی ہوں جو رسوا ہونے سے ڈرتی ہے، اور تمہاری یہ خود غرض محبت مجھے زمانے بھر میں رسوا کر دے گی۔ ضیاء، خدا کے لیے کہہ دو کہ یہ سب جھوٹ ہے۔ وہ روتے ہوئے بولی، پھولی سانسوں سے سسکی تھی۔ کچھ وقت پہلے جس چہرے پر چمک اور رونق تھی، اب وہاں خوف کے سائے تھے، ضیاء کے خوف کے سائے۔ تم مجھے خاص مت کرو، میں عام سی لڑکی ہوں اور اپنی عام سی زندگی میں بہت خوش ہوں۔ تم جانتے ہو اور میں بھی جانتی ہوں، میں تمہاری نظروں میں اس لیے خاص ہوں کیونکہ تم نے خاص کیا ہے، پر میں اپنی نظروں میں اس لیے خاص ہوں کیونکہ میں نے اپنی عزت کو سنبھالا ہے۔ مجھے میری نظروں میں خاص رہنے دو، بے شک اپنی نظروں سے گرا دو، مجھے فرق نہیں پڑتا۔ آخری جملے میں بے حسی واضح تھی کہ وہ ضیاء کی محبت کو پل میں بری طرح سے ٹھکرا چکی تھی، جس سے وہ دم بخود سانس روکے اسے لہو جھلکاتی نگاہوں سے دیکھے گیا تھا۔ پر مجھے فرق پڑتا ہے، میں ہوں خود غرض نورین، اسی وجہ سے پہلے وارن کیا تھا میں محبت کرتا ہوں تم سے، تو اب تمہیں میرا تابع ہونا ہوگا۔ اپنے غم و غصے پر کڑے پہرے بٹھاتے وہ جلا دینے والی مسکراہٹ ہونٹوں پر سجاتے واپس نورین سے مخاطب ہوا تو نورین کی ریڑھ کی ہڈی تک سنسناہٹ دوڑ گئی تھی۔ میں نے کہا تھا مجھ سے دور رہو، پر تم دور ہونے کے بجائے خون میں شامل ہو کر میری رگوں میں اتر گئی ہو نورین، اور میں ان میں سے ہرگز نہیں ہوں جو محبت نہ ملنے پر ماتم کرتے ہیں، خود کو روگ لگاتے ہیں، اپنی زندگی برباد کر لیتے ہیں۔ مجھے جو چاہیے ہوتا ہے میں وہ حاصل کرتا ہوں، بائی ہک اور بائی کروک۔ تم خود اپنے اس کزن سے منگنی توڑ دو، اور اگر تم نہیں توڑتی تو پھر یہ نیک کام بھی میں خود کر لوں گا۔ شفقت سے بولتا وہ چہرے پر چٹانوں سی سختی اور سرد پن سجائے پیچھے ہوتا ٹیبل پر بیٹھ گیا تھا، جبکہ نورین اس کی زبردستی پر ساخت ہوتی سہم گئی تھی۔ بھلا یہ کیسی محبت تھی؟ پر یہ تو طے تھا کہ وہ ہرگز بھی فرحان کو نہیں چھوڑ سکتی تھی۔ اسے فرحان سے اور اس رشتے سے انسیت سی ہو گئی تھی، جبکہ ضیاء حیدر کی اب وہ شکل بھی نہیں دیکھنا چاہتی تھی۔ ضیاء کا دور ہٹنے کو گویا اجازت تھی کہ اس کی بات مکمل ہو گئی تھی اور وہ اب جا سکتی ہے۔ وہ پلٹ کر دروازہ کھولتی باہر نکلنے لگی تھی کہ ضیاء کے جملے نے قدم ساقط کیے تھے۔ آج کے بعد نہ ہی فرحان کے ساتھ کہیں باہر جانا اور نہ ہی اس سے رات کے 12 بجے تک بات مت کرنا، نورین۔ نامحرم ہے وہ تمہارا، اور میرا وعدہ ہے تم سے اور خود سے کہ وہ تمہارا نامحرم ہی رہے گا۔ معصوم ہو تم، تو معصوم ہی رہو تو بہتر ہے۔
ایک اور دھمکی پر نورین اپنی آنکھیں سختی سے میچ گئی تھی۔ اب اس جن کو یہ کیسے پتا چلا کہ اس نے رات 11 بجے تک فرحان سے بات کی تھی، اور کی بھی تھی تو اس کی مرضی۔ آنسو صاف کرتی وہ اس روم سے نکل گئی تھی اور بے تحاشا روتے دوسرے کلاس روم میں چلی گئی تھی جو خالی تھا۔ نورین کے کلاس روم سے باہر نکلتے ہی ضیا، جو اپنے اندر اشتعال و جلال کو روکے بیٹھا تھا، ایک دم پھٹ پڑا تھا کہ وہاں موجود ٹیبل کرسیاں جو پہلے سے خستہ حال تھے انہیں مزید توڑ پھوڑ دیا تھا۔ پھر گہری سانس لیتے اسی ٹیبل پر بیٹھتے سر ہاتھوں میں گرا لیا۔ تمہارے یہ الفاظ اور میری خالص محبت کو ٹھکرانا تمہیں بھاری پڑے گا نورین۔ میرے خالص جذبات کو غلاظت بنا کے جو تماچا تم نے میرے منہ پر مارا ہے، میں اسے کبھی نہیں بھولوں گا۔ سگریٹ سلگاتے خون اشام نظروں سے دروازے کو گھورتے زیر لب کہا تھا۔ کچھ دیر سگریٹ سے اپنا سینہ جلا لینے کے بعد وہ وہاں سے باہر نکل گیا۔ جو حالات تھے ایسے میں پڑھائی تو خاک ہوتی، اسی لیے وہاں سے نکلتا سیدھا پارکنگ میں گیا اور مزید وقت ضائع کیے گاڑی یونیورسٹی کے گیٹ سے باہر نکال دی۔ ایہان ضیا کو اس کے کام پر لگا کر کلاس بنک کیے بے مقصد کوریڈور میں گھوم رہا تھا۔ وہ بے وجہ فرسٹ ایئر کے سائنس ڈپارٹمنٹ سے بھی ہو آیا تھا۔ آج کل بہت سے لوگ نوٹ کر رہے تھے کہ ایہان یونیورسٹی میں گھومنے پھرنے لگا ہے، لیکن اس کے باوجود کہ وہ تنہائی تھا، کوئی اس سے بات کرنے کی جرات نہیں کرتا تھا۔ پہلے سے ہی اس کا خوف بہت زیادہ تھا، لیکن جب سے لوگوں کو اس کے بھائی باران دلشیر کا پتہ چلا تھا، دہشت مزید بڑھ گئی تھی۔ اس کے بے چین قدموں کو ٹھہراؤ یونیورسٹی میں ہال کے کوریڈور میں سیاہ عبایا اور سکارف پہنے ریم کو دیکھ کر آیا تھا، جو بار بار بائیں جانب کینٹین کو دیکھ رہی تھی جہاں سمائرہ کھڑی تھی۔ وہ کینٹین میں گئی تھی تو ایہان دلشیر کو بھی بھوک ستانے لگی، اسی لیے وہ بھی کینٹین چلا آیا۔ وہ آہستہ سے چلتا ریم کے پیچھے والی ٹیبل پر بیٹھ گیا تھا، اس طرح کہ اس کی پشت ریم کی پشت کی جانب تھی اور ہلکا سا دائیں جانب۔ ٹانگ پر ٹانگ چڑھائے بلیک جینس اور پنک ٹی شرٹ میں، بالوں کا میسی بن بنائے، ہاتھوں میں وائٹ گولڈ کا ہمیشہ کی طرح چمکتا بریسلٹ اور گردن سے جھانکتی چین، وہ ایک مکمل بیڈ بوائے تھا کہ ہر لڑکی کی نظر اس پر حسرتاً ٹھہرتی تھی۔ لیکن کوئی نہیں جانتا تھا سب کے لیے اتنے خاص ایہان کی نظر میں ایک معمولی اور غریب سی لڑکی خاص ہو گئی ہے۔ لیکن فی الوقت ایہان دلشیر خود بھی اس بات سے پوری طرح سے انجان رہنا چاہتا تھا۔ کہاں مر گئی سمائرہ؟ ویسے حد ہے ریم، لگتا ہے تمہارے پیٹ کے چوہے بھی بڑے ہو گئے ہیں اس موٹے کی طرح۔ ریم نے کاؤنٹر پر لائن میں کھڑی سمائرہ کو کوفت بھری نگاہوں سے دیکھا۔ اشارہ ایہان کی جانب ہی تھا، پر خوف اس قدر تھا کہ تنہائی میں بھی وہ ایہان دلشیر کا نام نہیں لیتی تھی۔ اس کی حرکت پر ایہان مبہم سا مسکرایا تھا۔ شکر تم آ گئی، ورنہ میں سمجھی تھی کہ بھوک سے میری موت واقع ہونے کے بعد آؤ گی۔ ریم نے سمائرہ کو جھڑکتے اس کے ہاتھ سے کھانے کی ٹرے لی، جبکہ سمائرہ کی نظر ریم کے پیچھے بیٹھے شخص پر پڑی تھی۔ وہ پیچھے سے دیکھ کر بھی پہچان سکتی تھی کہ وہ عالیشان مرد ایہان دلشیر ہی تھا، لیکن خاموش رہی، جانتی تھی ریم اس شخص سے خائف رہتی ہے۔ توبہ ہے ریم، بھکڑ کہیں کی، کوئی تمہاری سوکھی سڑی شکل دیکھ کر پہچانے گا کہ تم اتنی پیٹو ہو؟ وہ پنجابی میں کہتے ہیں نا کہ منہ چھوئی ٹن کھوئی۔ سمارا نے مسکراہٹ دباتے ہوئے اسے چھیڑا تھا، جس پر آلو کی پیٹی منہ میں رکھتے ریم نے اسے خونخوار نگاہوں سے گھورا۔ کیسا لگا میرا ڈائیلاگ؟ سمارا نے مصنوعی کالر جھاڑتے، یہ جو تم نے مارا ہے نا، اسے ڈائیلاگ نہیں، تانا کہتے ہیں کمینی۔ نظر نہ لگا دینا، پہلے ہی بابا میرے فاسٹ فوڈ کھانے سے ناراض رہتے ہیں۔ ریم نے ٹیبل کے نیچے سے اس کے پاؤں پر زوردار لات رسید کی تو سمائرہ بلبلا اٹھی تھی۔ تم کسی سرپرائز کی بات کر رہی تھی، وہ بتاؤ؟ سمائرہ نے اپنا پاؤں سہلاتے موضوع گفتگو بدلا تھا۔ یو نو واٹ سمارا، اف کیسے بتاؤں؟ اگر بتایا تو تمہاری آنکھیں بھی کھل جائیں گی۔ ریم کے گال پر بکھرا گلال دیکھ کر
सवारा ना समझे से इसे देखने लगी, जिस पर रीम गहरी सांस लेती। सुनो, अगर मैं तुम्हें कहूँ कि शायद किसी सिगरेट एजेंट को मैं पसंद आ गई हूँ तो क्या तुम यकीन करोगी? रीम ने इंतहाई राजदारी से समायरा को कहा तो इसे इसकी दिमागी तवाज़ुन पर शुबा हुआ। क्या बकवास कर रही हो रीम? समायरा ने जो निगाहों से इसके पीछे देखते इसे झड़का था। सच कह रही हूँ। तुम्हें पता है, कल मेरे घर किसी ने मेरे एडवांस बर्थडे गिफ्ट का सरप्राइज गिफ्ट कोरियर किया है। वो ना बाबा ने भेजा है ना तुमने, और तुम्हारे या दुआ और सना के अलावा मेरी किसी से इतनी दोस्ती है नहीं कि कोई मुझ पर यूँ मेहरबान हो जाए। तो मुझे बताओ, वो गिफ्ट किसने भेजा होगा? तो क्या तुम सीक्रेट एजेंट वाली बात पर एतबार रख करोगी? ये सब बताते रीम ने चेहरे पर उलझन और मासूमियत थी, जबकि इसके लफ्ज़ सीक्रेट एजेंट पर एहान उलझा था। बिल्कुल भी नहीं करूँगी रीम। पहली बात, सिगरेट एजेंट तुम्हें क्यों गिफ्ट भेजेगा? और फ़र्ज़ करो भेज भी दिया तो तुम्हें कैसे पता चला कि वो किसी सिगरेट एजेंट ने भेजा है? समारा के सवाल पर रीम खिलखिला कर हंसी थी। वजह है ना, क्योंकि तुम्हें याद होगा कि मैंने तुम्हें बताया था कि मैंने बर्थडे पर पापा से काजल, मेकअप और वगैरह और तुम्हारे निकाह का ड्रेस भी मांगा था, और वो भी ब्लैक कलर में। और मेरे घर जो सरप्राइज़ गिफ्ट आया है वो बिल्कुल वही है। हद तो ये कि मैंने जो काजल का नाम बताया था ना, गिफ्ट में भी वही है। तो वो गिफ्ट बाबा ने नहीं भेजा, और बाबा के अलावा मैंने किसी को बताया नहीं। तो अब तुम बताओ कौन भेज सकता है वो? ये किसी सिगरेट एजेंट का ही काम हो सकता है। रीम के सवाल पर समायरा को समझ ना आया कि वो क्या कहे, जबकि दूसरी तरफ बैठे अहान का दिल किया अपना सर पीट ले। वो डेढ़ होशियार बनने वाली बुद्धि चुड़ैल को इतनी भी अकल नहीं थी कि इस वक्त वो भी तो गाड़ी में साथ था। तो हो सकता है रीम किसी ने सुना हो, कोई और था जब तुमने अपने बाबा को बताया? समारा ने तजस्सुस अंदाज में पूछा, क्योंकि सीन तो वाकई फिल्मी कस्म का था। हाँ, इस दिन वो बॉडी बिल्डर चूहा था गाड़ी में। पर मुझे इस सड़े हुए खौफनाक जियान से ऐसी कोई खुशफहमी लाहक नहीं है। वो इसे एक और लक़ब से नवाज चुकी थी। समायरा का दिल किया अपना माथा पीट ले। समझ ना आया कैसे इस 120 की रफ्तार से चलती इसकी ट्रेन जैसी जबान को बंद करे, या इसे ये बताए कि वो बॉडी बिल्डर चूहा बिल्कुल इसके पीछे ही बैठा है। रीम, हो सकता है इसी ने भेजा हो। बकौल तुम्हारे बाबा के वो अपने एम्प्लॉयज़ का बहुत ज़्यादा ख्याल रखता है, और ना भी भेजा हो तो किसी को इस तरह नहीं बोलते। समायरा ने अपनी आफियत इसी में समझी कि इसे समझाए, लेकिन रीम के तो तलवों पर लगी और सर पर पुछी। क्या मतलब? क्या मतलब है इस तरह नहीं बोलते? जो है वही बोल रही हूँ। चुड़ैलों जैसे लंबे बाल रखकर, कतरीना की तरह जुड़ा बनाकर खुद को सस्ता मिस्टर जान समझता है, और गुब्बारे जैसे मसल्स फुलाकर खुद को जॉन सीना। मैं किसी दिन इसके इन्हीं मसल्स पर सुई चुभा दूंगी तो सारी हवा निकल जाएगी। अकड़ू घमंडी कहीं का। समारा का एहान की साइड लेना रीम को एक आंख ना भाया था। एहान के सामने तो हिम्मत नहीं होती थी, तो क्या पीछे भी ना बोलती? समारा ने इसे इशारे से रोकना चाहा था, पर शायद वो इशारा समझने के मूड में नहीं थी। मुझसे इशारों में बात नहीं करो। तुम मुझे बताओ, इस भालू में ऐसा क्या है जो लड़कियां इस पर मरती हैं? मुझे तो कुछ भी ऐसा नज़र नहीं आता। तुम जानती नहीं समारा, इसने मुझसे कितनी बदतमीज़ी की थी, मुझे कितना नीचा दिखाया। बहुत हर्ट हुई थी मैं। सिर्फ मेरे अब्बा के बॉस हैं इसीलिए मैंने लिहाज किया, वरना रीम दांत पीसते मजीद बोलने लगी, जब समारा ने इसके आगे हाथ जोड़ दिए थे। बस करो रीम, प्लीज़। किसी की इतनी गीबत नहीं करते कि फ़ौरन अल्लाह अजाब नाजिल कर दे। समारा ने वार्निंग देते एक बार फिर इशारा किया, पर आज फिर रीम के सितारे गर्दिश में थे। क्यों बस कर दूं? वो बॉडी बिल्डर चूहा मेरे साथ बुरा करते नहीं सोचता, और मैं ज़बानी कलामी बुरा कहने पर भी सोचूं? क्यों सोचूं? बल्कि अब मैं भी ईंट का जवाब पत्थर से दूंगी। तुम देखना, अब अगर इसने कुछ कहा तो वो अपना अंजाम का जिम्मेदार खुद होगा। बर्गर को गुस्से से उठाते एक बड़ा बाइट मुंह में इस तरह लिया था कि गोया बर्गर ना हो, आह्यान दिलशेर की गर्दन हो। अभी निवाला मुंह में ही दबाते बर्गर नीचे रखा ही था कि मुंह में रखा बर्गर
پتھر سے بھی زیادہ سخت لگا۔ یوں محسوس ہوا اگر چبایا تو منہ ہی سلامت نہیں رہے گا یا اس کا سانس بند ہو جائے گا۔ وجہ پیچھے سے آنے والی ایک بھاری گمبھیر آواز تھی۔ مبارک ہو سمائرہ، نکاح ہو رہا ہے تمہارا۔ یہ آہن دلشیر کی آواز تھی۔ ریم کے سر کو بری طرح گھورتے مخاطب سمارہ کو کیا گیا تھا۔ ریم اور سمارہ جانتے تھے یہ مخاطب ریم کے لیے ہے۔ ریم کے حلق میں پندہ لگ چکا تھا۔ سمجھ نہ آیا منہ کا برگر کا نوالا حلق سے اگلے یا اسے نگلے۔ یہ کیسا برا اتفاق تھا جو ہر بار اس کے ساتھ ہوتا تھا۔ کیا ضروری تھا ہر بار اس کی گورافشانیاں وہ شخص سن کر اور پھر بعد میں اسے ذلیل کرتا؟ ریم کا دل کیا یہاں سے سلیمانی ٹوپی پہن کر غائب ہو جائے۔ وہ تو کینٹین میں اچھی طرح چھان بین کر کے بیٹھی تھی۔ وہاں ایہان کے گروپ کا کوئی اور بھی نہیں تھا تو یہ اچانک اس کے اتنے قریب کہاں سے ٹپک پڑا؟ تھینک یو، سمارہ نے رسمی مسکراتے صرف اتنا ہی کہا۔ کہتی بھی کیسے، معاملہ انتہائی حد تک سنگین تھا۔ صرف تھینک یو؟ اپنے نکاح میں بلاؤ گی نہیں؟ غصے سے پیچ و تاب کھاتے ریم کے جھکے سر کو دیکھتے کہا جو مزید جھکتا جا رہا تھا کہ اور جھکتا تو ٹیبل پر سجدہ ریز ہو جاتا۔ ضرور، اگر آپ آئیں گے تو مجھے خوشی ہوگی۔ پرسوں رات کو ہے 8 بجے، سمارہ نے جلدی سے کہا۔ ضرور، میں اپنے گروپ کے ساتھ آؤں گا۔ کوئی فیملی ایشو تو نہیں ہوگا؟ ایہان نے بے مقصد ہی پوچھا تھا۔ نہیں، بالکل بھی نہیں، آپ ضرور آئیں گا، سمارہ نے پھر کہا تو جواباً ایہان ہلکی سی مسکراہٹ سمارہ کی جانب اچھالتا وہاں سے چلا گیا۔ ایہان کے جاتے ہی ریم نے منہ میں دبایا برگر منہ سے باہر نکالا اور پورا پانی گلاس سے ایک ہی سانس میں چڑھا گئی۔ اور بولو، تمہارے زبان ہے یا قینچی؟ نہ آگے دیکھتی ہے نہ پیچھے، بس چلتی جاتی ہے۔ اشارہ کر بھی رہی تھی مگر کہاں زبان چلنے سے فرصت ملے تو ادھر ادھر دیکھو گی نا؟ سمارہ غصے سے بولی تو اپنی خیریت پر ریم کندھے اچکا گئی۔ تم نے یہ تو دیکھ لیا نا کہ میں اسے نہیں ڈرتی؟ ہاں، بہت اچھے سے دیکھا، نوالا تک تو تمہارے حلق سے اترا نہیں اور شوگر ٹیبل تھی، ورنہ مجھے ڈر لاحق تھا کہ سر زمین کے اندر ہی نہ گھسا لو۔ سمارہ نے گہرا طنز کیا تو ریم اسے گھورنے لگی۔ سچ تو یہ تھا دل ابھی تک دہل رہا تھا اور کلیجہ منہ کو آ چکا تھا۔ وہ تو شکر ہے وہ یہاں سے جا چکا تھا تو اسے سانس لینے میں آسانی ہوئی۔ ساری باتیں ایک طرف، اب میں تمہارے نکاح میں نہیں آؤں گی۔ تم نے اس کو کیوں بلا لیا؟ اس سے مراد ایہان تھا کہ اب گریز لازمی تھا۔ لاکھ انکاری سہی پر ایہان کا خوف تو رگ و پے میں رچ بس گیا تھا۔ تم پاگل ہو، میں نے اسے بلایا ہے یا اس نے خود کو انوائٹ کر لیا ہے؟ اگر بلایا بھی ہے تو میں نے اسے ایڈریس تو بتایا ہی نہیں تو وہ کیسے آئے گا؟ اور اسے بھی میرے نکاح میں آنے کا کوئی شوق نہیں ہے۔ وہ اور اس کے دوست جس محفلوں میں جاتے ہوں گے، ہمارے وہاں تک کی صرف سوچ ہے وہ مر کر بھی ہماری چھوٹی سی محفل میں آنا پسند نہیں کریں گے۔ اس نے صرف تمہیں یہ جتانے کے لیے اتنی بات کی کہ وہ سب سن چکا ہے جو کچھ تم نے بکواس کی ہے۔ سمارہ کے آئینہ دکھانے پر ریم نے منہ بناتے واپس برگر اٹھا لیا تھا۔ سن لیا تو سن لیا، بھاڑ میں جائے۔ ریم نعمان علی کسی کے باپ سے نہیں ڈرتی، شاہ نے بھی نیازی سے کہا تو سمارہ نے زوردار کہکہا لگایا تھا۔ اس کو دیکھ کر تو تمہاری کانپتی ٹانگیں جاتی ہیں بیٹا، پر تمہاری مثال ویسی ہے، گرے تو گرے ٹانگ اوپر۔ سمارہ کی بات پر وہ دونوں ہی ہنسنے لگے، اس بات سے انجان کہ عنقریب اس نازک چڑیا کی مسکراہٹ ہمیشہ کھونے والی تھی اور وجہ بھی وہی ایک شخص نے بننا تھا جس کا نام ایہان دلشیر تھا۔ دیکھ لیا، نہیں ہے مجھے اس سے ہمدردی اور نہ ہی مجھے اس سے محبت ہے، دوبارہ شیشے کے آگے کھڑے ہوتے چیلنجنگ انداز میں کہا تو اچانک وہ عکس دوبارہ نمودار ہوتا مسکرانے لگا۔ اگر ایسی بات تھی تو کمرے سے کیوں نکلا؟ بلکہ تمہیں رات اسے اپنے کمرے میں رکھنا چاہیے تھا، اس کے وجود سے اپنی ادا کی گئی قیمت وصولنی چاہیے تھی۔ اپنے ہی نفس کی آواز سنتے باران کے حلق میں کانٹے اگنے لگے تھے۔ تم جانتے ہو میں یہ سب تب ہی کرتا ہوں جب میرا دل کرتا ہے، مجھے نہیں ضرورت ابھی اس کے وجود کی، نہیں طلب ہو رہی تو کیوں مسلط کروں اسے خود پر، جب ضرورت ہوگی تو
कर दूंगा इसे बेमौल। ये कहते बारान की जबान बमुश्किल लड़खड़ाने से रुकी थी। अच्छा फिर वादा करो तुम जल्द ये सब करोगे, मैं तभी यकीन करूंगा, वरना तुम्हें यह कबूल करना पड़ेगा कि तुम एक औरत से मोहब्बत कर बैठे हो। जो गलती दिलशेर से हुई वही तुम कर चुके हो। वो अक्स चैलेंज कर रहा था। बारान ने बहुत तहम्मुल से इस बात में सर हिलाया। इसके अंदर का दरिंदा मुकम्मल तौर पर जाग चुका था जो इसे ललकार रहा था। ये सोच इसे कमज़ोर कर रही थी कि वो एक औरत के लिए नरम हो रहा है। इसे जल्द अज जल्द इनारा को खुद से दूर करना था, बहुत दूर। शाम के 7 बज चुके थे। दोबारा इनारा इसे अपने सामने नजर नहीं आई थी। ब्लैक सुडो बनियान पर ब्लैक ट्राउज़र पहने वो जिम करके लौटा था। कसरती बाजू मजीद सख्त और पसीने से नम थे। वो सोफे पर गिरने के अंदाज में बैठा और आंखें मूंद गया था। इसकी आंखें शिद्दत थकन के बायस सुर्ख हो रही थी। दिल कर रहा था कोई सुकून की ऐसी गोली दे के सारी थकन उतर जाए। जब अचानक आहट महसूस करते आंखें खोली तो खुद को एक झटका सा लगा था। वो छुई मुई सी नाजुक लड़की कॉफ़ी की ट्रे हाथ में थामे खड़ी थी। नाक, आंखें, गाल सब सुर्ख हो रहे थे, गोया रोने की चुगली कर रहे थे। पर वो फिर इसके सामने थी, जबकि बारान का गुमान था कि वो दोबारा बारान के सामने भी नहीं आएगी। ये क्या है? सर्द व सपाट लहजे में पूछा था। वो वापस वहीं डेविल बारान बन चुका था जिस पर इनारा की मासूमियत भी अब कोई असर नहीं कर रही थी। कॉफ़ी है, इनारा ने लबों पर जबान फेरते कहा था। वो 3 घंटे अपने कमरे के दरवाजे पर बैठी रोती रही थी, फिर 3 घंटे बाद खुद ही आंसू साफ कर गई थी। गुज़िश्ता मंजर आंखों में घुमा तो वो बेइख्तियार रो दी थी। वो सबसे ये रवैये की उम्मीद रख सकती थी, पर बारान से नहीं। कैसे बताती कि इन चंद दिन में इसका एंजल बारी इसके लिए कितना खास हो गया था? बहुत खास। वो पहला मर्द था जिसे इनारा सोच रही थी, जिसकी आंखों में हवस नहीं थी। वो बहुत खास था इनारा के लिए। फिर एक डर लाहक हुआ कि नाराज होकर कहीं घर से ना निकाल दे। जब भी हिम्मत मुजतमा करते कॉफ़ी बना के लाई थी। मैंने मांगी। गुस्से से खड़े होते बारान ने माथे पर बल डाले पूछा तो इनारा ने सर झुकाते फख्त ना में सर हिलाया। जब वो 2 कदम इसकी जानिब लिए थे, बारान ने इसके हाथ में पकड़ी ट्रे से कॉफ़ी का कप उठाया और सामने दीवार पर दे मारा। इनारा चीख मारती बेख्तियार 1 कदम पीछे हुई और पहली आंखों से दीवार को देखने लगी। इंच जलबारी आंखों से झरझर आंसू बहाते वो रहम तलब नजरों से बारान को देखती मिनमिनाई, पर इसके मुंह से एंजल बारी सुन बारान के एसाब चड़कने लगे थे। फिर से कहो, क्या कहा? मुठ्ठियां भींचते बारान इसकी जानिब मुड़ा तो इनारा कुछ न समझ आने पर सहम कर खौफजदा होती अपने कमरे में भागने लगी। इसे सांस लेने में दुश्वारी होने लगी थी। अगर बारान का ये रूप देखती तो यकीनन होश खो देती, पर इसका इरादा भांप कर तैश व इश्तियाल से पागल बारान दिलशेर ने झटके से इसका हाथ खींचते इसे सोफे पर धक्का दे दिया था। तुमने बारान दिलशेर को बहुत ज़्यादा हल्के में ले लिया है बेबी। तुम्हारी जुरत भी कैसे हुई मेरे सवाल को नज़रअंदाज करके भागने की? वो गुलदान ज़मीन पर मारती जोर से धाड़ा तो इनारा ने बेअख्तियार सिसकी इसके सामने हाथ नफ़ी में हिलाने लगी। शायद इशारा था कि खुदारा ऐसा मत करो। क्या कहा तुमने मुझे? एंजल बारी? चलो शाबाश, अब कहो डेवल बारी। सोफे पर अपनी एक टांग रखते बारान गुर्राया, मगर इनारा जोर से सांस लेती तेजी से नफ़ी में सर हिलाने लगी। जो शख्स इसका मुहाफिज बना था वो इसे शैतान कैसे कह सकती थी कि ये कैसी मुसलमान के लिए सबसे बड़ी गाली थी। ये किसी मुसलमान के लिए सबसे बड़ी गाली थी। मैंने कहा अभी के अभी कहो। इनारा का नफ़ी में सर हिलाना इसे मजीद इश्तियाल दिला रहा था, पर इनारा को वैसे ही बैठे देख कर बारान की बस हो गई थी। इसी लम्हे इनारा का हाथ पकड़ते खड़ा किया था। बहुत हो गया तुम्हारा ड्रामा, निकलो मेरे घर से। मैं जरेमान को फ़ोन करता हूँ कि वो तुम्हें अपने साथ लेकर जाए। सफाकियत की इंतहा पर पहुँचते बारान ने जितनी ऊंचाई पर इसे बिठा दिया था, पल भर में इसे ज़मीन की पस्तों में ला पटका था। ये सुन इनारा रो तक काम गई थी। नहीं एंजल बारी, प्लीज़ मुझे जान से मार दे, पर वहाँ मत भेजे प्लीज़। मुझे इस जहन्नुम में नहीं जाना। इनारा एकदम बारान से हाथ छुड़वाने की कोशिश में बारान के कदमों में बैठती और बारान के पांव पकड़ लिए थे। ये वो लम्हा था जब बारान को अपना कलेजा
कटता हुआ महसूस हुआ था। इस मोमी गुड़िया का इसके पाँव को छूना इसके सीने पर आ रही जला रहा था। पर वो क्यों सोच रहा था इतना? वो सफाक था, इसे वही रहना था। तभी जहन झटकते इनारा का वापस खड़ा करना चाहा था। आप जो बोलेंगे मैं करूँगी, पर प्लीज़ मुझे वहाँ मत भेजें। इनारा गिड़गिड़ाने लगी तो बारान का वजूद पत्थर हो गया था। वो इनारा को दूर कर देना चाहता था कि कहीं वो इसको रौंद ना दे। वो अपने अंदर के दरिंदे से नहीं जीत सकता था। ठीक है, खड़ी हो और आवाज़ बुलंद कहो डेविल बारी। बारान की शर्त सुनते इनारा फौरन खड़ी हुई और चंद कदम पीछे हुई कि वो वापस बाहर ना ले जाए। डेविल बारी, कई आंसू ये अल्फाज अदा करते दिल से निकले थे। वो किस दिल से बारान को ये गाली दे रही थी ये वही जानती थी। और तेज बारान दांत पीसते गुर्राया तो इनारा ने अपनी आवाज़ मजीद बुलंद की थी। डेविल बारी, अब की बार आवाज़ में लर्जिश थी। आवाज़ नहीं आई। और तेज बारान की धाड़ के साथ इनारा की भी चीख निकली थी, डेविल बारी। लेकिन इसके बाद हवास कायम नहीं रहते। वो होश खोती ज़मीन बोस होने लगी। लेकिन इनारा फिर इस डेविल की मेहरबानी से इसी की बाहों में झूल गई थी। पर इस नरम वजूद को बाहों में पाकर भी अब इसे अपने अंदर कोई जज्बा महसूस नहीं हो रहा था। बिलाखिर बारान के अंदर का दरिंदा इस एंजल बारी को सुला चुका था, जो बहुत मुश्किल से जिंदा हुआ था। वो मासूम जान जो इसे अपना मुहाफिज तस्वुर कर रही थी, नहीं जानती थी जिसे वो फरिश्ता कह रही है वो इसी की ज़िंदगी जहन्नुम बनाने वाला है। बाहों में बेहोश इस नाजुक फूल को बारान बेतासुर नज़रों से देखने लगा। इनारा के चेहरे पर बला की मासूमियत थी, गोया कभी किसी के चेहरे पर इतनी मासूमियत ना देखी हो। क्या वो जितनी मासूम थी इतनी ही ज़्यादा ख़तरनाक होने वाली थी? इसने बचपन से यही तलख तरीन तजुर्बा पाया था कि औरत जिस कदर हसीन होती है इतना ही बड़ा फरेब होती है। इसके वजूद को बाहों में उठाते वो इनारा के कमरे की जानिब बढ़ा। इनारा के पूरे वजूद का वज़न भी इस एक भारी डंबल के बराबर नहीं था जिसे वो उठाता था। वो पाँव की मदद से दरवाज़ा खोलकर इसके कमरे में आया, कमरे में लॉक लाकर इसके वजूद को बेड पर लिटाया और बिना देखे पलट गया। अभी पलटा ही था कि नज़र सामने ड्रेसिंग मिरर पर पड़ी थी। देख लिया, कहा था ना मुझे नहीं है इससे मोहब्बत या उनसियत। एक ही बार में क्या हालत कर दी इसकी। मेरे खौफ से बेहोश पड़ी है। बारान ने शीशे में देखते अपने अंदर छुपे दरिंदे को फखरिया बताया। लेकिन अचानक एक बार फिर अपना ही अक्स मुस्कुराता हुआ नमूदार हुआ था। खौफ तो मुझे इससे ज़्यादा तुम्हारे वजूद में दिख रहा है बारान। तुम्हें खौफ है कि कहीं इससे सब के बाद वो तुमसे दूर ना हो जाए। इसके अक्स ने जैसे जांचती नज़रों से बारान को देखते सवाल किया था। वो अभी यहाँ से चली जाए। बारान दिलशेर किसी चीज़ से नहीं डरता। तुम अपनी बकवास बंद करो। बारान एकदम घुर्राया, लेकिन वो अक्स ज़ोर ज़ोर से हंसने लगा। तुम इतने बेवकूफ़ पैदाइशी हो क्या बारान दिलशेर? अगर ऐसी बात है तो कसम उठाकर कहो कि तुमने इसके दिल में अपनी इतनी दहशत बिठाई है कि वो तुमसे ज़रा बराबर भी डरती है। तुमने इनारा की आंखों में अपना ज़रा सा खौफ देखा है? तुम्हारे करीब आने से वो डरती है? सवाल नहीं, एक और आईना था जो बारान दिलशेर ने देखा था। वो वाकई अब भी बारान से नहीं डरती थी, सिर्फ ऊंची आवाज़ और गुस्से से डरी थी। पर इसके वजूद इसकी आंखों में बारान का खौफ नहीं था। कोई बात नहीं, नहीं डरी तो अनकरीब डरेगी। मैं इसके वजूद के अंग अंग में अपना खौफ भर दूंगा, चैलेंजिंग अंदाज में कहता बारान कमरे से बाहर निकल गया था। और बारान के निकलते ही वो अक्स भी गायब हो गया। 3 दिन गुजरे थे कि आरज़े खानज़ादा अपने मकसद में पूरी तरह का कामयाब हो चुका था। बस सिर्फ एक आखिरी ज़रब की बारी थी कि दुश्मन ज़ेर हो जाता। लेकिन न जाने ये कैसी कामयाबी थी कि वो इसे बिल्कुल भी खुश नहीं था। एल समेत दिल व दिमाग इन बच्चों के हक़ में भी लड़ रहे थे जो इसे अपना बाप समझ रहे थे। वो इनका बायोलॉजिकल फादर नहीं था, पर जानता था बाप की कद्र कीमत। अपनी जहनी सोचों को झटकते वो कमरे से बाहर निकला। आज एल्फ घर पर नहीं थी। आज यूनिवर्सिटी में छुट्टियों के बाद इसका पहला दिन था। आर्जिक ने घड़ी में वक्त देखा, सुबह के 11 बज रहे थे। बच्चे भी शायद अपने कमरे में मशगूल थे।
अपना फ़ोन निकालते इसने सुफान को कॉल मिलाई। मुमकिन था वो इसे मोटिवेट करता तो दिल काबू में आता। अभी फ़ोन कान से ही लगाया था जब दरवाज़ा खुलने की आवाज़ पर पीछे देखा। बेतहाशा रोते एल्फ घर के अंदर दाखिल हुई थी और अब तेज़ी से सीढ़ियाँ चढ़ती ऊपर जा रही थी। आर्जिक ने फ़ोन काटते जेब में रखा और बेचैनी से एल्फ के पीछे गया था। एल दरवाज़ा खोलो। कमरे के दरवाजे पर पहुंचते इसे लॉक पाया तो आर्जिक ने तेज़ी से दस्तक दी। जाओ यहाँ से। अंदर से भराई हुई आवाज़ में जवाब आया था, मतलब वो बेतहाशा रो रही थी। एल दरवाज़ा खोल रही हो या मैं खुद अनलॉक करूं? इसने पूरे इश्तिहाक से धमकी दी कि अंदर बैठी एल दिल से दम साथ गई थी, क्योंकि वो ख़ास शख्स इस आम सी लड़की की खास कर रहा था। एल्फ ने मजबूर होकर कमरे का दरवाज़ा खोला तो आर्जिक संजीदगी से अंदर दाखिल हो गया था। इसका आंसू से तर चेहरा देखा, फिर चेहरे से होते इसकी नज़र एल्फ के कोमल मोमी हाथों पर गई थी तो माथे पर बल पड़ा कि इसके हाथ की खाल छिली हुई थी। क्या हुआ है? ये चोट कैसे लगी? आरजे खानजादा ने मुट्ठी भींचते पूछा था, लेकिन जवाबन एल्फ को अपना हिजाब खोलते देखकर धचका लगा था। एल्फ ने कभी अपना हिजाब इसके सामने नहीं खोला था। सिर्फ 2 बार इसने एल्फ के हसीन बाल देखे थे। एक बार जब इस पर हमला हुआ था, दूसरी बार जब एल्फ फंड मिलने पर नाच रही थी। आरजे खामोशी से इसके अमल को देखे क्या, पर जब एल्फ का हिजाब सर से दुरुस्त हुआ तो हिजाब खोलने की वजह भी समझ आ गई थी। आंखें सुर्ख पड़ने लगी और लब सख्ती से आपस में बेबस हो गए थे। अब समझ आया वो यूनी से जल्दी क्यों आई, किसने किया ये सब। नीचे झुकते इसने एल्फ से नजरें मिलाते सर्द लहजे में पूछा था। एल्फ के आधे बालों को किसी ने काट दिया था कि आधे बाल कमर पर झूल रहे थे और आधे कंधों पर लटक रहे थे। लेकिन आर्जिक का ये सोचकर खून खौल रहा था कि जिसने भी ये काम किया होगा यकीनन एल्फ का हिजाब खोला होगा। क्रिस्टन, लिब्रा और इनके बॉयफ्रेंड्स ने। एल्फ ने अपने चेहरे को बुरी तरह से रगड़ते बताया था। आंसू थे कि थमने का नाम नहीं ले रहे थे। एक और ऐब आ गया मुझ में। बेतहाशा रोते वो पागल लड़की अपने ऐब गिन रही थी। बिल्कुल चुप, कोई ऐब नहीं है, तुम में समझे। वो बेख्तियार एल्फ का चेहरा दोनों हाथों में थाम गया था। अपना अंगूठा इसके गुलाबी लबों पर जमा गया था कि एल्फ रोना भूल पत्थर होती इसकी आंखों की सदाकत में गुमसी हो गई थी। बहुत ऐब है मुझ में। वो इसकी शख्सियत की मखनासीसियत और अपनी अजीब होती कैफियत से नजरें चुरा कर पीछे होती बोल ही रही थी जब आर्जिक ने इसकी कलाई थामी और इसे लिए कमरे से बाहर निकला। तुम में कितने और कौन कौन से ऐब हैं, इस पर हम बाद में तफसीलन तबसरा करेंगे। घर के बाहर निकलते वो बहुत तेज़ी से चल रहा था कि एल्फ से इसके हम कदम होना मुश्किल हो रहा था। कहाँ जा रहे हो? एल्फ ने हाँफते हुए पूछा। रोना धोना तो कहीं पीछे रह गया था। एल्फ अपने खुले बालों को देखती परेशानी थी कि जल्दबाजी में आर्जिक ने इसे हिजाब लेने की मोहलत भी नहीं दी थी। मेरा हिजाब। आर्जिक को सड़क के किनारे पहुंचते कैब रोकते देखकर एल्फ ने परेशानी से कहा तो कैब का दरवाज़ा खोलते आर्जिक के हाथ थम गए थे। फिर कुछ सोचते एल्फ को कैब में बिठाते खुद तेज़ी से वापस मुड़ा और चंद लम्हों बाद हाथ में हिजाब लिए वापस लौटा। मुझे इतनी भी चोटें नहीं लगी है कि डॉक्टर के पास जाएं। एल्फ ने इसे अपने गुमान के मुतालिक इसे तसल्ली दी, लेकिन सामने वाले का जवाब सुनकर हाथों के तोते उड़ गए थे। हम डॉक्टर के पास नहीं बल्कि तुम्हारी यूनिवर्सिटी जा रहे हैं, क्रिस्टन और इसके दोस्त के बॉयफ्रेंड्स और इन दोनों को लड़कियों को गंजा करने। इसने जवाब इत्मीनान से दिया था, पर वो जवाब एल्फ को खौफजदा कर रहा था। तुम पागल हो? ब्लैक बेल्ट हैं वो, तुम्हारी हड्डियां तोड़ कर तुम्हारे हाथ में दे देंगे। एल्फ इस जज्बाती कम अकल इंसान के साथ सर फोड़ने लगी। अब अफसोस हुआ कि घर आई ही क्यों। पर आर्जे कान पर पर्दे लपेटे बैठा रहा। एल्फ इसे बार बार वॉर्न करने लगी, पर इसके कान पर जो भी ना रेंगी। गाड़ी यूनिवर्सिटी के गेट पर रुकी तो एल्फ ने हैरत से आर्जिक को देखा कि इसने तो इसे अपनी यूनिवर्सिटी का एड्रेस बताया ही नहीं था। बाहर आओ। आर्जिक के हुक्म सादे करने पर एल्फ तेजी से नफ़ी में सिर हिलाने लगी।
تو تم پاگل ہو، اندر آ جاؤ، بال تو اپنی کھیتی ہیں، واپس آ جائیں گے۔ ایلف نے بے اختیار عارضی کا ہاتھ پکڑ کر اندر کھینچا تھا۔ تم نے ابھی اپنے متعلق میرا پاگل پن دیکھا ہی کب ہے، اور شاید میں خود بھی نہیں جانتا، نہ ہی جاننا چاہتا ہوں کہ تمہیں لے کر دیوانگی اور جنون کی یہ کون سی حد ہے۔ سرد لہجے میں کہتا وہ ایلف کو پل بھر میں ساکت کر گیا تھا۔ ایلف کے چہرے پر پڑے ناقابل فہم سے تاثرات تھے، جیسے اس کی بات سمجھنے کی کوشش کر رہی ہوں، مگر اس ظالم نے اسے سوچنے سمجھنے کا موقع دیا ہی کب تھا کہ اگلے ہی لمحے اس نے ایلف کو بازو سے پکڑتے اپنے ساتھ باہر نکالا تھا۔ تم مرو گے، ساتھ میں مجھے بھی مرواؤ گے۔ اگین کہہ رہی ہوں، گھر چلو، 2 بوٹیوں ایکسٹرا دوں گی۔ جلدی جلدی بولتی وہ عارضی کو روک رہی تھی جب اچانک کسی لڑکی کی نازک سی آواز نے عارضی اور ایلف کے قدم روکے اور توجہ اپنی جانب کھینچی۔ اوہو مس ایب نارمل، یہ ہینڈسم تمہارا بوائے فرینڈ ہے؟ بائیں جانب کی بینچ سے کھڑی ہوتی وہ سفید ماڈرن بلیک سلیو لیس ٹاپ اور اسکرٹ میں لبرا تھی، جس کے پیچھے ہی بینچ پر 2 لڑکے اور ایک لڑکی بیٹھی تھی۔ یہ ہیں انہیں کی طرح، عارضک نے ایلف کی جانب دیکھتے سنجیدگی سے پوچھا تھا۔ انہیں کی طرف دیکھتے عارضک نے ایلف کی جانب دیکھتے سنجیدگی سے پوچھا تو تھوک نکلتے ایلف نے بیچارگی سے عارضک کو دیکھا تھا، لیکن اس سے پہلے کہ وہ کوئی مثبت اشارہ دیتی، لیبرا ایک ادا سے عارضک کے سامنے آتی چچورے پن سے انگریزی میں بولی تھی۔ ہاں میں ہی ہوں جس نے تمہارے ایب نارمل بیبی کے ہیئر کٹ کر دیے تھے تاکہ وہ پوری پاگل لگے۔ تو پوچھنا یہ تھا، اب یہ تو بڑی بدصورت لگ رہی ہوگی، تو کیا میرا چانس بن سکتا ہے؟ بڑی بہترین سروس دیتی ہوں، اس نے آنکھیں پٹپٹاتی انتہائی بے شرمی اور خباثت سے کہا جب عارضک گہرا مسکرایا۔ اوکے، اس کا حجاب بھی تم نے اتارا تھا؟ ایلف کا ہاتھ چھوڑتے وہ لبرا کی جانب مکمل متوجہ ہوا تو لبرا اس کی سحر انگیز مسکراہٹ پر گڑبڑائی تھی اور پھر مسکرا کر اسبات میں سر ہلایا، لیکن اگلے ہی لمحے منہ پر پڑنے والے تھپڑ نے اس کے وجود کو سن کر دیا تھا، جبکہ عارضک کے اتنے شدید رد عمل پر ایلف منہ پر ہاتھ رکھتی آنکھیں پھاڑے غیر متوقع منظر دیکھنے لگی۔ یوں ہاتھ کیسے اٹھایا اس پر؟ لبرا کا بوائے فرینڈ اور کرسٹن کا بوائے فرینڈ ایک ساتھ عارضک پر جھپٹے تھے، جبکہ پریشانی سے لبرا کو تھامے ہوئے تھی، جو گال پر ہاتھ رکھے ابھی تک سنتی کہ زوردار تھپڑ اس کے 14 طبق روشن کر گیا تھا۔ ایل جو اب تک عارضک کے فکر میں گل رہی تھی، اب ان لڑکوں کا بڑھتا بنتا دیکھ کر ان کے لیے فکر مند ہو رہی تھی۔ چھوڑ دو، بری طرح عارضک کے بازو سے چمٹتے عارضک کو ان سب سے دور کیا جو اب زمین پر پڑے بری طرح سے کرا رہے تھے۔ چلو، اپنے کالر کو جھاڑتے اپنے کام سے مطمئن ہوتے ایک بار پھر عارضک نے ایلف کی کلائی تھامی اور اسے لیے یونیورسٹی کے گیٹ سے باہر نکل گیا۔ تم کوئی غنڈے تو نہیں ہو؟ متوحش لہجے میں پوچھتی وہ عارضک کے ساتھ کیب میں بیٹھ گئی تھی۔ جو بھی ہو، تم میرے ساتھ محفوظ ہو۔ مختصر جواب پر ایلف کے لیے سیر حاصل تھا۔ ایلف کو اس کا ساتھ ہونا بہت مسرور کر رہا تھا۔ کتنے مکمل لگے تھے وہ دونوں ساتھ، بچپن سے اب تک کی ساری رنجشیں، ساری احساس کمتری اس ایک لڑکے نے ختم کر دی تھی۔ محض چند دنوں میں ہی اسے خاص کر دیا تھا۔ جو فیصلہ لینے کی کشمکش میں وہ اتنے دنوں سے تھی وہ اب لے چکی تھی، اب مزید دیر نہیں کرنا چاہتی تھی۔ وہی خوشیاں اسے درکار تھی جو ہر لڑکی کی خواہش تھی، تو بس قدم اسے خود بڑھانا تھا۔ وہ اس کی آنکھوں میں اپنے لیے جلتے خاص جذبوں کی لو دیکھ چکی تھی۔ اپنی سوچ پر مطمئن ہوتی وہ طمانینت سے مسکرائی اور کھڑکی سے باہر دیکھنے لگی، اس بات سے انجان کہ جتنے حسین منظر وہ دیکھ رہی ہے وہ سب ایک خواب بننے والا ہے، ڈراؤنا خواب۔ 2 دن مزید اسے اس جگہ گزر چکے تھے۔ دل و جان میں ایک طوفان برپا تھا۔ نکاح کے بعد جو دل کچھ پرسکون ہوا تھا، اس نے ان 2 دنوں میں زاویار میراث خانزادہ کو اس بات کا شدت سے یقین دلا دیا تھا کہ وہ جتنا بھی اونچے مرتبے پر کیوں نہ پہنچ جائے، پر تھا وہ بے بس ایک عام حقیر سا انسان، جس کے جسم و جان کے اپنے ہی کچھ الگ تقاضے تھے۔ جب دل و جان میں بھڑکتی ایک طغیانی سی برپا ہوئی تو اس کا ایک ہی راستہ نظر آیا کہ وہ
جو اب اس کے نام پر اس کے لیے پوری طرح حلال ہو کر اس کی بیوی کی حیثیت سے اس کے فلیٹ میں رہ رہی تھی، اس کے قرب سے سکون حاصل کر کے شاید اس کے حلال وجود میں اللہ وہ کشش ڈال دے کہ وہ چند لمحوں کچھ پلوں کے لیے نظروں میں رہی حسین دلبرا زندگی سے نکل جائے۔ اپنے اسی فیصلے پر عمل پیرا ہونے کا سوچ کر زاویار خانزادہ نے آج کی پاکستان کی واپسی کی ٹکٹ بک کروائی تھی۔ اس کا ارادہ اس لڑکی سے محمل کو مانوس کرنے کا تھا، پھر پہلے یہ زیادہ ضروری لگا کہ خود اس سے مانوس ہو جائے، اسے سمجھائے، اسے جانا جائے، اسے جانا جائے، ورنہ اگر اس نے کوٹھے والی زرمش کی وجہ سے اس زرمش سے لاپرواہی کی تو وہ ایک بہت بڑی ناانصافی کا ذمہ دار ٹھہرے گا۔ 2 گھنٹے کا یہ انتظار بھی جلد پورا ہوا اور شام 4 بجے فلائٹ کے لیے وہ لندن ایئرپورٹ سے فلائٹ میں بیٹھا تھا۔ اس کا ارادہ سیدھا اپنے فلیٹ جانے کا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ اس نے اب تک باران کو یا کسی کو انفارم نہیں کیا تھا۔ کچھ گھنٹوں کا سفر بادلوں پر سے گزرا اور فلائٹ لاہور ایئرپورٹ پر لینڈ ہوئی۔ وہاں زاویار خانزادہ کا پرسنل مینیجر پہلے سے گاڑی لے کر موجود تھا۔ زاویار کو آتا دیکھ کر فوراً دروازہ کھولا۔ راستے بھر میں خاموشی طاری تھی۔ وہ آنکھیں موندے گاڑی کی بیک سیٹ سے سر ٹکائے مسلسل ایک انجان وجود کے بارے میں سوچ رہا۔ مینیجر کو لگا وہ تھکا ہوا ہے، جبھی آفس کے متعلق بھی کوئی بات نہیں چھیڑ رہی تھی۔ سر آپ کو گھر ڈراپ کر دوں؟ مینیجر نے کنفرم کرنا چاہا۔ نہیں، C70 میں لے چلو۔ اس کی سنجیدہ سی آواز پر مینیجر نے اس بات میں سر ہلا۔ آدھے گھنٹے کی مزید مسافت کے بعد گاڑی فلیٹس کے وسیع و عریض پارکنگ لاٹ میں رکی تھی۔ تم جاؤ اور ابھی کسی کو انفارم مت کرنا، میں پاکستان آ گیا ہوں۔ اپنا کوٹ اتارتے، ایک ہاتھ پر ڈالتے زاویار حکم دیتا بنا جواب دیے آگے بڑھ گیا تھا۔ لفٹ میں قدم رکھتے ایک گہری سانس لی تھی۔ سب کچھ اس کی مرضی سے ہوا تھا، پھر بھی نہ جانے کیوں سب کچھ ایک بوجھ سا لگ رہا تھا۔ اپنا وجود اور یہ رشتہ، سب کچھ اپنے ماتھے کو رب کرتے گھڑی میں وقت دیکھا۔ رات کے 1 بج رہے تھے۔ کچھ لمحے بعد لفٹ عمارت کے لگژری 4تھ فلور پر رک گئی تھی۔ یہ اپارٹمنٹ بہت کوشادہ تھا اور اعلیٰ طرز کے بنے ہوئے تھے، اور یہاں رہنے والے بھی زاویار خانزادہ کی طرح ایلیٹ کلاس ہی تھے۔ یہاں کے آؤٹ ڈور ڈورز فنگر پرنٹ لاک تھے۔ زاویار خانزادہ کے اس فلیٹ میں صرف 2 ہی لوگ داخل ہو سکتے تھے کہ زاویار خانزادہ، دوسرا باران دل شیر۔ پھر وہ ایک خیال کے تحت لب بھینچ گیا کہ اب باران کی جگہ زرمش کا فنگر پرنٹ اس دروازے پر لگانا تھا۔ ایک ارادہ جو زاویار خانزادہ کر کے آیا تھا وہ یہ کہ وہ سب سے پہلے زرمش کا نام تبدیل کرے گا۔ فلیٹ کے باہر کھڑے ہوتے اپنا انگوٹھا فنگر پرنٹ اسکرین پر رکھا تو اگلے ہی لمحے دروازہ ان لاک ہو گیا۔ گھر کے اندر قدم رکھا تو چارسو نیم مدھم روشنی پھیلی ہوئی تھی۔ اوپن فرنشڈ اٹالین کچن مکمل اندھیرے میں ڈوبا تھا۔ شیش محل سا سجا مختصر مگر خوبصورت لاؤنج میں صرف ایک کرسٹل لائٹ روشن تھی، جس کی مدھم روشنی چاندی کی طرح ہر چیز پر پھیل رہی تھی۔ اپنا کوٹ صوفے پر ڈالتے اپنے قدم پہلے بیڈ روم کی طرف بڑھائے تھے، جو اس کا ذاتی کمرہ تھا جس میں اس کی نئی نویلی دلہن کو رکھا گیا تھا۔ کسی خیال کے تحت زاویار کے قدم رکے تھے کہ اس کی دوسری شادی تھی۔ اسے کوئی شوق اور ارمان نہیں تھا، پر ممکن تھا اندر بیٹھی اس مظلوم لڑکی کے بہت سے خواب ہو۔ اپنی آنکھیں موندتے زور سے میچی تھی اور پھر خود کو سمجھایا اسے فی الحال صرف اپنے تقاضے پورے کرنے ہیں۔ حق مہر تو وہ نکاح کے دن ہی ادا کر چکا ہے۔ رہی منہ دکھائی کے بعد، تو آج اس لڑکی کو منہ دکھائی میں وہ اچھی بیوی بننے کے سلیقے اور اپنے ساتھ رہنے کے قاعدے قانون سکھانے کا ارادہ رکھتا تھا۔ یہ بھی تو لازم تھا کہ اپنی دوسری بیوی کو سختی سے رکھے اور اس کی لگامیں اپنے ہاتھ میں رکھے۔
ورنہ کوئی بعید نہ تھی وہ بھی کسی کے ساتھ تعلق قائم کر لے۔ عورت ذات پر جب اعتبار اٹھ گیا تھا، بے اعتباری کی آئینی دیوار ذہن میں تعمیر ہو چکی تھی۔ شاید اندر موجود لڑکی کی خدمت یا خلوص اس کی سوچ بدل دیتے۔ پھر ہر چیز سے بے نیاز ہوتے زاویہ نے روم کا نیم پا دروازہ کھولا اور پورے اشتیاق سے اندر داخل ہوا کہ یہ کمرہ اور اس میں موجود ہر شے، وہ لڑکی، ہر چیز اس کے تابع، اس کی ملکیت ہی تو تھی۔ روم کو واپس لاک کرتے، دیوار پر لگے سوئچ پر ہاتھ مارتے، سارے بٹن آن کیے تو کمرہ پل بھر میں روشن ہو گیا، لیکن زاویہ کی نظر بیڈ پر لیٹے اس وجود پر ٹھہر سی گئی تھی۔ وہ جب اس گھر میں آئی تھی تو اس گھر کی چکا چوند نے اسے پل بھر کے لیے حیران کیا تھا۔ یقین نہ آیا کہ جیسے گھر کی وہ بچپن سے اب تک تمنا کرتی آئی، وہ اتنی آزمائشوں کے بعد اسے آخر مل ہی جائے گا۔ زندگی یوں بھی پلٹتی ہے، کہاں اندازہ تھا۔ پھر ایک خوف دل میں کنڈلی مار کر بیٹھ گیا کہ اس کے شوہر کو جب اس کے سابقہ حالت کا علم ہوگا، جب جسم پر پڑنے وہ زخم کے نشان دیکھے گا تو وہ کیا جواب دے گی۔ آج بھی رات دیر تک وہ یہی سوچتی رہی جب اسے خبر ہوئی کہ جس سے اس کا نکاح ہوا تھا وہ تو نکاح کرنے کے بعد ہی بزنس میٹنگ میں چلا گیا تھا، اور اس کی واپسی کب تھی اس بات کا اندازہ بھی نہیں تھا۔ یہ بات اسے شاہدہ آنٹی نے بتائی تھی۔ اسے پھر ایک بار اپنی قسمت پر ہنسی آئی تھی کہ ہاں، ایک اندیکھی انچاہی لڑکی کے لیے کیوں کوئی تکلفات اور انتظامات کیے جائیں گے، وہ محض ایک ضرورت بننے والی تھی۔ اپنی کم مائگی نے دل کو ایک اور گرہن لگایا تھا۔ ویسے بھی امیر آدمی سے شادی کی خواہش کے ساتھ اس کی دوستیں یہ بھی تو بتاتی آئی تھی کہ امیر آدمی غریب لڑکیوں سے شادی کر بھی لے تو صرف اس کے لیے کرتے ہیں تاکہ وہ ساری عمر برداشت کی چکی میں پیسے، کیونکہ ان کو بیوی صرف دکھاوے اور شو پیس کے لیے درکار ہوتی ہے، ورنہ وہ باہر کی غیر عورتوں کے اس قدر عادی ہوتے ہیں کہ بیوی کو مڑ کر نہیں دیکھتے۔ اور آج شادی کے تیسرے دن اپنی بدقسمتی پر وہ جی بھر کر رو رہی تھی کہ اسے تو اپنے شوہر کا ڈھنگ سے نام تک نہیں معلوم پتہ چل پایا تھا۔ نکاح کے وقت وہ گمسم سی تھی اور بس اپنی دلی رضامندی سے ہی ہاں کر بیٹھی۔ بعد میں شاہدہ آنٹی کے منہ سے معراج بیٹے کی پرسنالٹی کی کافی تعریف سنی۔ نام کے سابقہ لائق کچھ بھی تو معلوم نہیں تھا، تو شکل تو دور کی بات، یقیناً وہ اپنی بیٹی کے ساتھ تھا، لیکن اس سب کے باوجود درویش کو یہ 3 دن زندگی کے خوبصورت دن لگے تھے جس میں اسے گھر سے نکالے جانے کا اپنی عزت پر خطرہ لاحق نہیں تھا۔ 3 دن سے وہ ایک اچھی زندگی گزار رہی تھی جس میں نہ محنت مشقت تھی اور نہ تانے، بلکہ ملازمہ کھانا وقت پر بنا کر اس کے سامنے پیش کر رہی تھی اور باقی ضروریات بھی پوری ہو رہی تھی۔ ایک بات تو طے تھی کہ جس شخص سے اس کی شادی ہوئی تھی وہ شخص ذمہ دار تھا، لیکن اس کے باوجود یہ خوف کہ کہیں واپس اسے اس گندگی میں نہ جانا پڑے، یہ فکر اسے کھائے جاتی تھی۔ تبھی وہ شب بیداری کی بری بیماری میں مبتلا تھی۔ جبھی آج رات بھی لان کا لائٹ بلیو سادہ سوٹ زیب تن کیا، کیونکہ نائٹ ڈریس پہننے کی عادت اسے بچپن سے نہیں تھی۔ اپنے بالوں میں برش پھیرتے اپنے ویران چہرے کو دیکھا، شکر تھا کہ اس کوٹھے کے ظالم لوگوں نے اس کے چہرے پر ضرب نہیں لگائی تھی، ورنہ یہ شادی بھی نہ ہوتی۔ کمرے کی لائٹ بند کرتے وہ بیڈ کے پاس آئی تھی اور سائڈ ٹیبل سے نیند کی گولیاں اٹھا کر اس میں سے ایک گولی منہ میں رکھی، پانی سے بھرا گلاس اٹھا کر لبوں سے لگا لیا اور پھر سیدھی ہوتی بیڈ پر لیٹ گئی تھی، سیدھا ہاتھ موڑ کر اپنے چہرے پر رکھتے۔ مشکل سے آدھا گھنٹہ گزرا تھا کہ اس کی آنکھ بھاری ہوتی بند ہو گئی تھی۔ جو گولیاں وہ استعمال کر رہی تھی وہ ہارڈ تھی اور صحت کے لیے مضر بھی، کہ اگر وہ رات کھاتی تو اگلے دن صبح تک تمام رات کا ہوش ہی نہ رہتا۔
اب بھی یہی ہوا تھا، وہ نیند کی طلب میں خود کو بے ہوش کر چکی تھی جب دروازہ کھول کر زاویہ خانزادہ کمرے میں داخل ہوا تھا اور لائٹ آن کی تھی۔ کمرہ روشن ہوتے ہی سفید بیڈ شیٹ پر نظر آتے سفید مخمل سے مومی پیر، نازک سراپا جو اس کے بستر پر اس کی بیوی ہونے کی حیثیت سی نیم دراز تھا، جس کے وجود پر اسے پورا اختیار تھا۔ دبلا پتلا کسی ماہر سنگ تراش کے ہاتھوں سا تراشا ہوا نازک مخملی سراپا کے زاویہ خانزادہ کے اعصاب ایک دم بھاری ہونے لگے۔ حلال رشتے کا تقاضا اور استحقاق سر چڑھ کر بولنے لگا۔ زاویہ خانزادہ نے اپنے قدم وارڈروب کی طرف بڑھائے تھے۔ بیوی کے اندر اللہ نے شوہر کا سکون رکھا ہے، یہ سچ تھا، جبھی صرف اس وجود کے کمرے میں ہونے سے ہی زاویہ کے جلتے دل پر پھوار سی برسی تھی۔ وارڈروب سے آرام دہ سوٹ نکالتے جان بوجھ کر زور سے دروازہ بند کیا کہ مقابل لڑکی کی آنکھ کھل جائے، پر اس لڑکی میں کوئی جنبش نہ ہوئی۔ کمرے سے منسلک باتھ روم میں بند ہوتے ایک مرتبہ پھر زاویہ نے زور سے دروازہ بند کیا تاکہ وہ لڑکی جاگ جائے اور اسے وہی پروٹوکول دے جو ہر شوہر کی طرح اپر کلاس کا مرد بھی اپنی بیوی سے چاہتا ہے۔ 10 منٹ بعد جب زاویہ فریش ہو کر باہر نکلا تو اس کا گمان تھا کہ اب تک وہ لڑکی جاگ چکی ہوگی، پر شدید حیرت ہوئی کہ وہ اب تک گہری نیند میں تھی۔ زاویہ قدم قدم چلتا بیڈ کے پاس آیا اور اس لڑکی کے سرہانے بیٹھا جس نے چہرے پر ہاتھ دھرا ہوا تھا۔ زاویہ کی نظر سائڈ ٹیبل پر رکھی اس دوائی کی شیشی پر پڑی جس پر سلیپنگ پلز لکھا تھا۔ بے اختیار زاویہ کے ماتھے پر بل پڑے تھے۔ گولیوں کی شیشی کو وہ واپس رکھتے اس لڑکی کے مومی سفید ہاتھوں کو دیکھا اور پھر ایک بھرپور نظر اس لڑکی کے نازک وجود پر ڈالی تو سارا خمار ایک پل میں غائب ہو گیا تھا۔ جب ذہن میں زرمش کا چہرہ اور سراپا لہرایا، خود کو چھپاتا وہ نازک وجود دل کی مصدر کیفیت کے زیر اثر اچانک دل اس ہوش ربا سراپائے لیے اس لڑکی سے بھی اچاٹ ہوا تھا، پر وہ ڈیڑھ بنا بیٹھا رہا تھا کہ اس لڑکی کی قربت ضروری تھی تاکہ وہ کسی اور کے متعلق سوچنا بند کرے اور اس لڑکی کے متعلق سوچ سکے جو اب اس کی بیوی تھی۔ اس کا لباس اس کی نصف بہتر تھی۔ زربش اس نے لب بھیجتے اسے پکارا تھا، پر اس وجود میں کوئی جنبش نہ ہوتے دیکھ کر یاد آیا وہ تو بے ہوش ہے۔ پھر ہاتھ بڑھا کر اس کے مخملی ہاتھ کو چہرے سے جدا کیا تو اس لڑکی کی شکل دیکھ کر زاویہ خانزادہ کو لگا اس کی سانسیں تھم گئی ہیں یا فلیٹ کی چھت اس کے سر پر آن گری ہے۔ یہ اتفاق نہیں ہو سکتا۔ وہ لڑکی اس کے بستر پر سو رہی تھی جس نے اب تک اس کی زندگی عذاب کر دی تھی۔ زرمش جو گہری نیند میں زاویہ کے متعلق مخالف سمت چہرہ کیے بے خبر سو رہی تھی کہ جس سے نفرت کے باعث وہ یہ سلیپنگ پلز استعمال کر رہی ہے، وہ تو اس کی زندگی پر اب اس سے زیادہ اختیار رکھتا تھا جس کا فائدہ عنقریب وہ اٹھانے والا تھا۔ اچانک زاویہ خانزادہ کی آنکھ سرخ پڑنے لگی تھی، اعصاب چٹکنے لگے۔ اسے بار بار دھتکارنے والی، اس کی بے عزتی کرنے والی، اسے تھپڑ مارنے والی لڑکی اس کے رحم و کرم پر لوٹ پھر اس کے سپرد کر دی گئی تھی۔ یہ قدرت کا کیسا کھیل تھا جس نے اس کا سکون، چین اور نیندیں حرام کیے۔ وہ کسی بھی طرح لوٹ پھر کر اس کی ملکیت بنی، اس تک بڑی آسانی سے آن پہنچی تھی۔ وہ اب کچھ بھول گیا تھا، کچھ بھی یاد نہیں تھا، بس یاد تھا تو اتنا کہ وہ باقی ساری باتیں بھولے۔ اب چہرے پر ناقابل یقین سے مگر عجیب تاثرات لیے اسے بغور دیکھ رہا تھا۔ حیرت کی بات تھی کہ قدرت کے اس ہیر پھیر سے وہ ذرا برابر بھی بدمزہ نہیں ہوا تھا، بلکہ دل بلیوں اچھل پڑا تھا کہ قدرت نے اپنی ہر بے سکونی، بے چینی، بے عزتی اور دھتکار کا انتقام لینے کا کیا خوب موقع فراہم کیا تھا۔ اب کہاں لے کر جائے گی اپنی انا، عزت نفس اور اکڑ؟ یہ ایسے سوال تھے جس کا جواب زاویہ کے نزدیک امرت تھا۔ امرت۔ اچانک ایک شفاف اور کمینی مسکراہٹ نے زاویہ کو اس کے جون میں لوٹا دیا تھا۔ اس لڑائی کے بعد وہ سمجھا تھا کہ
کام اور بھی زیادہ آسان ہو گیا ہے، لیکن لڑائی کے بعد آج دوسرا دن تھا کہ ایلف اس سے بالکل اجنبی ہو گئی تھی۔ وہ گھر میں کم ٹکتی تھی اور اگر وہ پوچھتا کہاں جا رہی ہو تو بآسانی اگنور کر دیتی۔ اپنی ساری گیم کی کایا ایک ہی لمحے میں پلٹتے دیکھ کر وہ پریشان تھا۔ آج بھی ایسا ہی تھا کہ وہ گھر میں نہیں تھی بلکہ عبد الرحمن کے ساتھ باہر گئی ہوئی تھی۔ صوفے پر بیزاری سے بیٹھتا وہ اپنے کل و آج کو سوچ رہا تھا کہ وہ اتنا فارغ تو نہیں تھا جتنی حرکتیں کر رہا تھا۔ ڈیڈ! اسی لمحے اریبہ اس کی گود میں چڑھی چیخی تھی۔ عارضک نے پل بھر کے لیے آنکھیں موند کر کھولیں، پھر اس معصوم لڑکی کو دیکھا جو اسے ہی شرارت سے دیکھ رہی تھی۔ آپ کے ڈیڈ کا موڈ آج بہت بری طرح خراب ہے، اس لیے نو مور ٹاک۔ عارضک کے منہ بنانے کے کہنے پر اریبہ جواباً ہنسنے لگی تھی، لیکن موم کے آج کے سرپرائز کے بعد ڈیڈ کا موڈ اچھا ہو جائے گا، وہ اپنے جوش میں بے اختیار بول گئی تھی، پھر زبان دانتوں تلے دباتے منہ پر ہاتھ رکھ لی تھے۔ کون سا سرپرائز؟ عارضک نے چونکتے پوچھا، پر اریبہ نے جواباً نفی میں سر ہلایا۔ میں مذاق کر رہی تھی، اوپر روم میں موم نے آپ کے لیے کوئی سرپرائز ریڈی نہیں کیا۔ اریبہ اس کی گود سے اترتی گھبرا کر بولی، اگر اس کی ماں اور بہن بھائیوں کو معلوم ہو جاتا کہ اس نے اس سب کا سرپرائز بریک کر دیا ہے تو یقیناً اس کی شامت آنے والی ہے۔ اریبہ! عارضک نے اسے روکنا چاہا، وہ بھاگ گئی تھی، پر بے وقوف جاتے جاتے یہ بھی بتا گئی کہ سرپرائز اوپر کے روم میں ہے۔ اب عارض خانزادہ کے لیے وہاں بیٹھنا مزید مشکل ہو رہا تھا۔ آج کے سرپرائز میں کیا تھا، یہ سوچ سکون برباد کر رہی تھی۔ اس کے لیے بے اختیار اٹھا تھا اور آہستہ سے اوپر جاتی سیڑھیاں چڑھنے لگا۔ اوپر ایک کمرہ ایلف کا، دوسرا بچوں کا تھا، اس کا علاوہ 2 کمرے تھے۔ عارضک نے ان 2 کمروں میں سے پہلا کمرہ کھول تو اندر کچھ بھی نہیں تھا، پھر دوسرا کمرہ کھولنا چاہا تو وہ لاکڈ تھا۔ اس نے اپنی جیب میں ہاتھ ڈالتے ماسٹر کی باہر نکالی جو اس گھر کے تمام دروازوں کو بآسانی کھول سکتی تھی۔ کلک کی آواز سے کمرہ کا لاک کھل گیا تھا۔ وہ دروازہ کھول کر آہستہ سے کمرے میں داخل ہوا تو قدم دروازے پر ہی ٹھٹک کر رک گئے تھے۔ کمرے کے وسط میں اور ایک ایلف کی ایک بڑا سا پوسٹر فریم رکھا تھا جس پر اس کی تصویر ایک ساتھ تھی۔ اس کے نیچے سرخ حرفوں میں خوبصورت سا لکھا تھا، ول یو میری می؟ عارض خانزادہ کے دل نے ایک بیٹ مس کی تھی۔ قدم مزید اندر لیے تو کمرے کے چھت سے جا بجا چھوٹی چھوٹی چٹس لٹکی ہوئی تھی جن پر ایلف نے خود چھوٹے چھوٹے نوٹ لکھے ہوئے تھے۔ اردو زبان میں۔ اس کی اردو پڑھتے عارضک کے لب مسکرائے تھے کہ کافی ٹوٹی پھوٹی اردو تھی، پر اظہار کے لیے بے انتہا حسین لگ رہی تھی۔ آگے ایک بورڈ تھا جس ایک بڑا سا انویلپ لگایا گیا تھا اور اس کے اوپر ایک بڑی سی پن۔ پورے بورڈ کو سرخ گلاب و سفید امتزاج کے پھولوں سے سجایا گیا تھا۔ ایسے ہی زمین پر سرخ و سفید غبارے زمین پر بکھرے ہوئے تھے۔ عارض خانزادہ نے آگے بڑھتے اس لفافے کو چھوا تھا۔ ساری نفرتوں کے باوجود بہت سال بعد اسے محسوس ہوا تھا کہ وہ روئے زمین پر تن تنا نہیں ہے، اسے ہے پناہ محبت کرنے والے کوئی وجود ہے، اس سے بے پناہ محبت کرنے والی کوئی وجود ہے۔ اس لمحے ذہن میں نہ باران دلشیر آیا تھا نہ اس کی دشمنی۔ عارضک نے مسکراتے اس پن کو ہٹایا تو وہ انویلپ کھل کر ایک خط کی صورت اختیار کرتے لمبا ہو گیا تھا۔ مجھے قبول کرنے سے پہلے میں چاہتی ہوں تم میری حقیقت بھی جانو۔ اوپر ایک تحریر تھی، یعنی اگر وہ اس کا پرپوزل قبول کرتا تو وہ تب اسے یہ کھولنے کی اجازت دیتی۔ میرا پورا نام ایلف دلشیر ہے۔ میں بچپن میں ایک خوبصورت اور خوشحال فیملی میں پیدا ہوئی تھی۔ میں لاوارث نہیں ہوں۔ میرا ایک بڑا بھائی باران دلشیر ہے اور اس سے چھوٹا ایک اور بھائی احان دلشیر۔ وہ دونوں مجھ سے بہت محبت کرتے ہیں تھے، پھر میری ماں نے کسی اور مرد سے بھاگ کر شادی کر لی۔ بابا اس صدمے میں مر گئے کیونکہ بابا بہت غریب تھے۔ یہ بات باران بھائی سے برداشت نہیں ہوئی اور سب کہتے انہوں نے غلط راہ اختیار کر لی۔ میرا بھائی
میرا بھائی وہی باران دلشر ہے جو آج کی نیوز کی سرخیوں میں رہتا ہے، لیکن ماں کی نفرت میں میرے بھائیوں نے مجھے اتنی دور پھینک دیا ہے کہ ان کو میری شکل بھی نظر نہ آئے، کیونکہ میری شکل میری ماں سے ملتی ہے۔ بچپن سے اب تک میں اپنی زندگی ڈراونے خوابوں سے ڈر کر گزاری ہے۔ مجھے کبھی تحفظ نہیں ملا، رات کو کبھی صرف میں بے خبر نہیں سوئی۔ 7 سال کی عمر سے اب تک خود ترسی کے احساس نے میرے عیبوں کو اور ظاہر کر دیا ہے۔ میں کبھی کسی اپنے سے نہیں ملنا چاہتی تھی، نہ ہی کسی کو اپنا بنانا چاہتی تھی، لیکن پھر اچانک تم آ گئے۔ جس دن تم آئے اس دن میں پوری رات نہیں سوئی، تمہارے خوف سے کہ کہیں تم میرے عزت پر حملہ نہ کر دو۔ پھر تمہیں گھر میں اس لیے رکھا کہ کوئی اور یہاں نہ آئے، کیونکہ یہاں جنگلی بھیڑیے ہر طرف شکار کی تلاش میں رہتے ہیں۔ پھر جب وہ غنڈے میری عزت لوٹنے آئے اور تم نے اپنی فکر کیے بغیر میری جان بچائی، اس دن کے بعد سے میں بے خبر سونے لگی، بغیر کسی خوف کے۔ زندگی میں پہلی بار چھت اور تحفظ کے احساس سے روشناس ہوئی۔ پھر اچانک دل میں خواہش ہوئی کہ ساری زندگی ایسے ہی سکون سے سونا چاہتی ہوں، پر ڈرنے لگی کہ بے شک تم غریب ہو، پر تمہیں حق ہے اپنے لیے ایک مکمل اور بے عیب لڑکی چننے کا۔ پر پھر تمہاری باتیں سن کر لگا کہ تم میرے عیب کے ساتھ مجھے قبول کر لو گے، اور یقیناً قبول کر چکے ہوں۔ تم میری زندگی میں شامل ہونے والے وہ شخص ہو جو میرے تمام زخموں پر مرہم ہے۔ تم بہت خاص ہو۔ اس کی ٹوٹی پھوٹی اردو کو درست کرتے پورا خط پڑھا تو اب تک دھڑکتا دل پتھر ہو گیا۔ وہ لڑکی اس پر اپنی تمام محرومیاں کھول گئی تھی۔ عارضی کا ذہن اسے بری طرح سے جھنڈونے لگا کہ وہ بدلہ بھی لے رہا تو کس سے؟ ایک بے ضرر محروم لڑکی سے؟ کیا اس کے بعد وہ خود کو معاف کر سکے گا؟ دل و دماغ نے ہم وقت صدا لگائی، نہیں، ہرگز نہیں، وہ کبھی خود کو معاف نہیں کر سکے گا۔ عارضی نے وحشت زدہ نگاہوں سے زور سے بھینچتے خط کو واپس فولڈ کر کے اس پر اسی طرح پن لگائی اور کمرے کو اسی حال میں چھوڑ کر کمرے سے باہر نکل گیا اور دروازہ لاک کرتے تیزی سے سیڑھیاں اترا اور گھر سے باہر نکل گیا۔ یہ سرپرائز سے آج رات ملنے والا تھا، اسی چیز کے تو وہ انتظار میں تھا، پر اب سب بدل گیا تھا۔ اسٹریٹ کراس کرتے وہ سیدھا چلتا جا رہا تھا۔ چلتے چلتے گھر سے قریبی پارک میں داخل ہوا اور سب سے الگ ایک بینچ پر بیٹھ گیا۔ ہاں، مجھے ایل دلشیر سے محبت ہو گئی ہے، اور بہت شدید محبت ہو گئی ہے، وہ سر ہاتھوں میں تھام کر خود سے اقرار کر چکا تھا، اور کتنا بھاگتا، جتنا بھی بھاگتا، پیچھے مڑنے پر حقیقت کو اتنا ہی قریب پاتا۔ نہیں، اپنے انتخاب میں اپنا ہی نقصان نہیں کر سکتا میں۔ جب بدلہ باران دلشیر سے ہے تو نقصان بھی اسی کا ہونا چاہیے۔ آج سے بلکہ ابھی سے ایل دلشیر میری ہوئی، اسے مجھ سے اب کوئی جدا نہیں کر سکتا۔ اس بار یہ دھوکے کا کھیل نہیں کھیل پاؤں گا۔ باران دلشیر اس حقیقت سے الف انجان ہے، پر میں تو جانتا ہوں کہ تمہاری جان ایل دلشیر میں بستی ہے۔ اس نے استہزائیہ مسکراتے سوچا تھا، تمہیں تو میرا ہونا ہی ہے ایلف، پھر وہ تمہارے بھائی لاکھ تمہیں مجھ سے بچانے کی تدبیر کر لے۔ وہ سمجھتا ہے وہ مجھ سے کھیل رہا ہے، پر میں تمہارے ذریعے اس پر وہ ظاہر کروں گا کہ وہ نہ مر پائے گا اور نہ جی پائے گا۔ پر یہ بھی اچھی بات ہے کہ تم اپنی بھائی سے محبت نہیں کرتی، تم اذیت سے بچ جاؤ گی۔ کافی دیر پارک میں بیٹھنے کے بعد وہ اطمینان سے کھڑا ہوا تھا۔ اب سب کچھ صاف تھا، وہ کل ہی ایلف کو اپنے ساتھ پاکستان لے جاتا اور نکاح کے بعد ایل دلشیر ہمیشہ کے لیے اس کے پنجرے میں قید ہو جاتی۔ پھر اگر وہ خود بھی فرار چاہتی تو کسی صورت اس سے فرار حاصل نہیں کر سکتی تھی۔ موبائل نکال کر کیب بک کی اور ہوٹل جانے لگا، جہاں اس کا ضروری سامان تھا۔ ایلف کے پرپوز کرنے سے پہلے وہ اسے پرپوز کرنا کا ارادہ رکھتا تھا، تاکہ اس کے دل میں یہ کبھی نہ آئے کہ پیشکش اس نے کی تھی تو عارضی نے قبول کر لی، بلکہ اس کے دل میں ہمیشہ یہ مان رہے کہ اس نے نہیں بلکہ عارضی خانزادہ نے اسے چنا ہے۔